مشکل کشائے خلق ہو دو دادیا لے بچوں پہ میرے ہو گئی بے دادیا لے بچوں پہ میرے ہو گئی بے دادیا لے آباد کربلا ہوئے گھر میرا لوٹ گیا زینب ہے بیردہ سر شبیر کا گیا زینب ہے بیردہ سر شبیر گیا مومنین نے ایک سورہ فاتحہ کی التماس ہے ان مرحومین کے لیے سید فصیح جعفری سید ہاشم رضا نرجس خاتون مسعود حسین یعقوب رضوی حسن اختر نقوی سلطان اختر نقوی سید محمد نقوی شہید سید اسد علی نقوی حاضرین کے مرحومین اور شہدا کے لیے الفاتحہ السلام علیکم مومن جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ کل انشاءاللہ مولانا صاحب کی آخری اسپیچ ہوگی اس عشرے کی 12 دن کی اور مولانا صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ تشریف لائے یہاں پر ہمیں اپنے علم سے فائدہ اٹھانے کا موقع دیا تو اور نیکسٹ ویک جو ہے ہمارے سے جو اگلا عشرہ ہے اس سے نجم الحسن نقوی صاحب خطاب فرمائیں گے وہ انگلینڈ سے آ رہے ہیں تو وہ ان کا ایکچولی شروع تو ہونا تھا سنڈے سے لیکن وہ ایک دن لیٹ پہنچ رہے ہیں یہاں پر تو سنڈے کو انشاءاللہ اسد جعفری سے یہاں پر لیکن منڈے سے مولانا نجم الحسن نقوی صاحب ہوں گے تو ٹائمنگ سیم 8:30 وہ ان کا ٹائم ہے سیم تو آپ لوگ تشریف لائیے اس میں پلیز سننے کے لیے اور ایک اور کل جو ہے مولانا صاحب کی مجلس کے بعد اس مجلس کے بعد ایک کوشچن آنسر کا سیشن رکھا گیا ہے جو کہ مجلس کے بعد ہوگا اور آپ لوگ اس میں رکیے پلیز اور مولانا صاحب سے کوئی کوشچن ہو تو آپ وہ کر سکتے ہیں اور ایک صلوات پڑھیے لاؤڈ پلیز لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين المخاطب بطه وياسين أبي القاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا سیما للامام المنتظر والحجۃ الثانی اشر اللہم لہ الفرج ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین اما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ما جعل الله للرجل من قلبين في جوفه وقال النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم واشهد الله وملائكته وانبياءه ورسله اني بكم مؤمن وبايابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي. جس عنوان پہ گفتگو ہو رہی تھی آج اس کے حوالے سے زیارت وارثہ کے اس جملے کی بھی ایک مختصر سی تشریح کرنا ہے اور چونکہ کل جو کل گزر گئی عاشورے کا دن زیارت عاشورہ میں بھی یہی والا پیغام کئی مرتبہ تکرار کے ساتھ آیا. زیارت عاشورہ ہمارے پاس ایک نہیں ہے ایک سے زیادہ ہیں
تو سیف سائٹ پہ صاحبان ایمان تینوں زیارت عاشورہ کو پڑھتے ہیں, اور وہ تینوں زیارت عاشورہ میں یہی پیغام چند الفاظ کی تبدیلی کے ساتھ ہے. وہ ہے کیا؟ حکومت معصوم کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی تھی, لیکن ہمارا موضوع یہ نہیں تھا کہ وہ کیا نشانیاں ہوں گی جس کے بعد معصوم کی حکومت کا قیام آئے گا, کس طرح سے حکومت قائم ہوگی, نظام کس طرح چلائیں گے. ہم تو صرف ایک نقطے کو واضح کرنا چاہ رہے تھے کہ اس حکومت معصوم میں ہم اور آپ زندگی گزارنا چاہیں تو اس کی بنیادی شرط کیا, کیا خاصیت ہم میں پیدا ہو, وہ کون سی کنڈیشن ہے جسے ہم فلفل کریں. اب آپ کینیڈا کی سٹیزن شپ لے چکے ہیں تو آپ کو کچھ نہ کچھ شرائط یہاں کی پوری کرنا ہوں گی. اسی طرح سے آدمی جس ملک میں جاتا ہے, حتیٰ جہاں پہ سٹیزن شپ نہیں ملتی ہے, کتنے سارے لوگ یہاں پہ ایسے ہیں, آج تو نہیں ہیں لیکن جو آ رہے تھے ریگولر, 20-20 سال 30-30 سال گلف میں گزار دیے, عرب میں گزار دیے, لیکن بہرحال سٹیزن شپ ملے کہ نہ ملے, رہنے کا شرائط اسے پورا کرنا. تو حکومت امام یا حکومت معصوم کی بنیادی شرط اور خلاصہ یہ تھا کہ اطاعت. لیکن ابھی اسی اطاعت کے حوالے سے ایک دو باتیں رہ گئی ہیں. قرآن کریم کی تقریباً روزانہ میں نے الگ الگ آیت تلاوت کی, سب کا پیغام ایک ہی تھا, چاہے وہ آیت درود میں سلمو تسلیمہ ہو, چاہے وہ سورہ نساء کی آیت میں سلمو تسلیمہ ہو, چاہے وہ سورہ احزاب کی آیت میں وما کان للمؤمنین ولا مؤمنۃن والا مسئلہ ہو, چاہے وہ النبی بالمؤمنین اولا بالمؤمنین من انفسہم کا پیغام ہو مختلف حوالوں سے. اور آج بھی میں نے پہلی آیت جو تلاوت کی, خطبے کے بعد دو آیتیں تلاوت کی, پہلی آیت جو تلاوت کی یہ بھی سورہ احزاب کی تیسری آیت, اور یہاں بھی وہی پیغام, اطاعت کا ایک وہ پہلو جو دو تین بار آ چکا ہے مختصر. اللہ نے ما جعل اللہ للرجل, اللہ نے کسی انسان من قلبین فی جوفہ, اس کے جوف میں اس کے سینے میں اللہ نے دو دل نہیں رکھے, دل ایک. مولائے متقیان کی یہ حدیث میں اکثر تلاوت کرتا ہوں کہ ایک بار کسی نے کہا کہ یا امیر المومنین میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں. اسی مفہوم کی ایک حدیث, اس مفہوم کی نہیں لیکن یہ والا جملہ آغائے تیجانی کے حوالے سے تین دن پہلے شہید باقر صدر کے واقعے میں میں نے بیان کیا, وہ پیغام کچھ اور تھا, اور اس کو بھی ایک بار دہرا لیا جائے, پورے پیغام کو نہیں. مولا کا یہ فرمان کہ ہماری محبت تو ایک ایسی شے ہے کہ اگر وہ پہاڑ کے دل میں پیدا ہو تو پہاڑ بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا, یہ بیان کرتے ہوئے کہ جہاں ہماری محبت آئے گی وہاں مصیبتیں پریشانیاں, اللہ کی طرف سے امتحان, بندوں کی طرف سے مصائب و مظالم, اور اس کے لیے ہر ایک کو تیار رہنا. یہ اس طرح خالی فری میں یہ محبت نہیں ملتی ہے, لیکن یہ میرا موضوع ہے نہیں. تو یہ والا جملہ اکثر لوگ آ کے مولا کے سامنے بیان کرتے تھے, اور موقع محل کس آدمی نے یہ بات کہی اس کے اعتبار سے مولا کوئی نہ کوئی پیغام دیتے تھے. آج ما جعل اللہ للرجل من قلبین فی جوفہ کی وضاحت سمجھی, اللہ نے دو دل نہیں بنائے, یا دو دل سے کیا مراد ہے, یہی ایک حدیث کافی. میں نہ سورہ احزاب کی تفسیر کر رہا ہوں, نہ اس آیت کے فقہی نکات یا تفسیری نکات بیان کر رہا ہوں, بہت مختصر جو میرا طریقہ ہے اصل پیغام تک پہنچنا. مولا میں آپ سے محبت کرتا ہوں. مولا نے کہا تو دنیا آخرت دونوں میں کامیاب ہے, لیکن یا امیر المومنین, وہ جو آپ کے دشمن و مخالفین ہیں ان کے بارے میں بھی میرے دل میں ایک سافٹ کارنر یا محبت ہے. الفاظ میرے ہیں, مفہوم امام کا ہے, یعنی مفہوم حدیث کا ہے. راوی نے کہا کہ مولا آپ سے بھی محبت ہے, ان سے بھی محبت, آپ بھی اچھے لگتے ہیں, وہ بھی اچھے لگتے ہیں. مولا نے جو جواب دیا اس سے پہلے کہ یعنی یہ آدمی ایسا ہے جو دو کشتیوں میں پیر رکھے ہوئے, ایک پیر اس کشتی میں ایک پیر اس کشتی میں. سفینہ نوح کی وضاحت میں بات آ چکی تھی کہ کشتی میں مکمل طور پہ سوار ہونا ہے, لیکن یہ باتیں دہرانے کا وقت نہیں ہے. اب یہ تو ایام عزا کا پہلا عشرہ بھی نہیں ہے کہ میں نے ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹے مجلس پڑھی اور آپ نے سنی,
تو آج تو جو مومنین آ گئے ہیں وہ بعد میں یہ نہ سوچے کہ یا اللہ ہم نے کیا غلطی کر دی آ جا کر, تو کوشش کروں گا کہ وقت میں بات مکمل ہو. تو اب دو کشتیوں میں پیر رکھے ہوئے, لیکن مولا نے اس کو کچھ اور جواب دیا. مولا نے کہا کہ تو کانا ہے, یا تو بالکل اندھا بن جا اور یا پھر یہ دونوں آنکھوں میں بصارت اور بینائی پیدا کر لے. علی سے محبت کر رہا ہے سمجھے ایک آنکھ نور والی ہے, اور دشمنی علی سے محبت کر رہا ہے گویا کانا. کانا دجال تو ہمارے یہاں بہت مشہور ہے, کانے دجال پہ بھی کرنا تھی لیکن اب موقع نہیں. تب یہ وہی بات ہو گئی کہ دو دل نہیں, دل اللہ نے ایک بنایا. اگر اطاعت ہے تو صرف اللہ کی اطاعت کرنا ہے. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں مکمل داخل ہو جاؤ. یہ جو میں تین دفعہ یہ محاورہ دہرا چکا ہوں, کسی نے کہا مولانا یہ محاورہ بازاری محاورہ, لیکن بہرحال جب تین مرتبہ بازاری محاورہ آ گیا تو چوتھی بار بھی سن لیجئے کہ مخمل کے اندر ٹاٹ کا پیوند نہیں لگتا. چنانچہ اسلام مکمل اطاعت کا مطالبہ کرتا ہے, مکمل طور پہ اسلام میں داخل ہونے کا مطالبہ ہے. یہ والا مطالبہ قرآن جگہ جگہ دہرا رہا ہے, اور اسی منزل پر اب یہ آپ کو یاد دلا دیا جائے کہ جب یہ مطالبہ ہم اور آپ پورا کر لیں گے تو اس کنڈیشن کو فلفل کر لیں گے جو امام زمانہ کی حکومت کی سٹیزن شپ کی منزل ہے. میرے یہ دو تین جملوں سے اگر کوئی اتفاق سے آج ہی آیا تو اس کو ایسا لگے گا کہ شاید میں نے پورا عشرہ امام زمانہ پہ پڑھا. قطعاً نہیں پڑھا, نہ ان کا کوئی واقعہ آیا, نہ ان کے حالات آئے, نہ کوئی نشانی آئی. حتیٰ یہ کہ عاشور کے دن امام زمانہ کو یاد کرنے کے باوجود وجعلنا ویاکم من الطالبین بسار امام المہدی, یاد کرنے کے باوجود میں نے ذکر نہیں کیا اور آج بھی ذکر نہیں کر رہا ہوں. لیکن ایک مختصر سی گزارش اس لیے کر رہا ہوں کہ اس کا تعلق آقا حسین سے, ہاں یہ ہمارا موضوع رہا تھا پورے عشرے میں. اور وہ یہ کہ اب ہمارے یہاں زمانے کے امام کا انتظار تو سب سے بڑی عبادت, افضل الاعمال انتظار الفرج, اور اس انتظار کے حوالے سے یہ پیغام تھا کہ انتظار کیسے کرو, انتظار ایسے کرو کہ اپنی اطاعت والی تیاری کو بڑھاتے چلے جاؤ, اور یہ دیکھنے کے لیے کہ اب یہ تیاری پوری ہوئی کہ نہیں ہوئی. فرض کیجئے میں بطور مثال عرض کر رہا ہوں کہ کہیں پہ یہ کنڈیشن ہو کہ آپ کا وزن 200 پاؤنڈ ہو تو آپ کو فوج میں شامل کیا جائے گا, آپ کا وزن ہے 400 پاؤنڈ. اب آپ اپنا وزن کم کریں گے اور ڈاکٹر حضرات کہتے ہیں جتنا اوور ویٹ ہونا خطرناک ہے اتنا ہی انڈر ویٹ ہونا بھی خطرناک ہے. لیکن خیر, کیونکہ میری ساری زندگی اس طرح گزری کہ جب سے میں نے ہوش سنبھالا یہی سنا کہ وزن زیادہ, تو مثال میں اوور ویٹ کی ہی دیتا ہوں. تو آپ فرض کیجئے, میں میرے پاس مثالیں ہیں وقت نہیں, کہا کہ 200 پاؤنڈ ہونا چاہیے ویٹ, ہمارا ویٹ ہے 250. تو اب ہم اپنا ویٹ کم کریں گے اور مسلسل چیک کرتے رہیں گے کہ یہ اس پہنچا اس منزل پہ کہ نہیں پہنچا. اور فرض کیجئے کہ ڈیٹ اناؤنس ہو چکی ہے کہ نیکسٹ ویک کسی وقت آپ کو بلایا جائے گا انٹرویو میں اور آپ کا ویٹ چیک ہوگا. تو اب ہم روزانہ وزن کم بھی کر رہے ہیں, اور جیسے جیسے وہ تاریخ قریب آ رہی ہے ویسے ویسے دل دھڑک رہا. صبح دوپہر شام تینوں وقت باتھ روم کے اسکیل پہ جا کے کھڑے ہوتے, تو جیسے جیسے حالات دنیا بتا رہے ہیں کہ ظہور قریب آ رہا, ویسے ویسے مومن کو مسلسل صبح دوپہر شام رات نیند میں نیند سے بیدار ہو کے چیک کرنا کہ وہ اب یہ وہ اطاعت آئی ہے کہ نہیں آئی. ایسا نہ ہو کہ امام آ جائیں اور پتہ چلا کہ ہماری یہ کنڈیشن ہی پوری نہیں ہوئی ہے, ہم امام کی حکومت میں نہیں رہ سکتے, ہمیں کوئی پرمیشن نہیں ملے گی. آج کل کی دنیا کا طریقہ ہے کہ اگر آپ کو پرمیشن نہیں ملی آپ کو باندھا, انہوں نے پلین میں بٹھایا, ڈیپورٹ. اب امام زمانہ کی حکومت تو ساری دنیا میں, وہاں کا ڈیپورٹیشن تو ایک ہی چیز ہے کہ ایک مرتبہ اگر ہم نے کنڈیشن پوری نہیں کی, امام نے ہم کو بٹھایا, ملک الموت کے ذریعے سے دوسری دنیا میں بھیجوا دیا, اس لیے کہ اس دنیا میں تو ہر جگہ امام کی حکومت. ایسا تو نہیں ہو سکتا نا مملکتوں میں کہ آپ کو کینیڈا سے ڈیپورٹیشن کا آرڈر آیا اور آپ اس پروونس سے اس پروونس میں بھیج دیے گئے. نہیں, آپ کو جہاں جہاں کینیڈا کی حکومت ہے وہاں سے آپ کو نکلنا پڑے گا. اب یہ روایت میں بہت سارے صاحبان ایمان امام کی تلوار سے قتل ہوں گے. میں ذرا سا آج پہلی بار شب 12 کی اس مجلس میں ذرا سا امام زمانہ کے حالات پہ گیا ہوں پہلی مرتبہ.
क्योंकि इसके बाद का अचरा जो मुझे जहां भी पढ़ना है वो इसी पर आगे बात बढ़ाना है, तो जरा सी उसकी तैयारी अभी से कर रहा हूं। लेकिन इतनी सी बात कि अब इमाम जमाना की तैयारी इताअत हर वक्त चेक करते रहो, इमाम जब आ जाएंगे उसके बाद फिर एक मसला ये है जो हमारा एक अकीदा भी है जिसको अकीदा रजअत कहते हैं। खुद एक बहुत दिलचस्प बहुत तफसीली अकीदा है अकीदा रजअत। रिवायतें हमारे यहां भरी हुई हैं और ये उन दो तीन अकीदों में से एक है जिसकी बुनियाद पर दुश्मनान अहले बैत पूरी शियत को यहूदियत की कॉपी करार देते हैं। ये जो हम पर एक तोहमत लगती है ना कि एक यहूदी ने ये पूरा मजहब बनाया है, तो अब आखिर कौन सी चीजें हमारे दरमियान ऐसी देखते हैं जिसकी बुनियाद पर आम लोगों को बहकाते हैं। जो इल्जाम लगाने वाले हैं उनको तो पता है कि झूठा इल्जाम। तो उसमें से एक चीज अकीदा रजत भी। अच्छा, मैं अकीदा रजत की तफसील में नहीं जा रहा हूं, उस पर तो मैं पिछले साल एक पूरा अशरा पढ़ के आया हूं। सिर्फ एक जुमला ज़ियारत वारिसा का, वह उशहदुल्लाह व मलाइकतहू व अंबियाअहू व रुसुलहू, जुमला ही ऐसा है कि आदमी खाली इसका तर्जमा पढ़े तो कांप उठता है कि ये मैं कह क्या रहा हूं। मैं अल्लाह को गवाह बना रहा हूं, मैं तमाम मलाइका को गवाह बना रहा हूं, मैं तमाम अंबिया को गवाह बना रहा हूं, मैं तमाम रसूलों को गवाह बना रहा हूं। आई बेयर विटनेस, इतने बड़े बड़े गवाह रखे कि आदमी कांप उठता है कि क्या बात मैं कहने जा रहा हूं जिसके लिए इतने सारे मैंने गवाह रखे। और वह सिर्फ ये बात कहने जा रहे हैं अन्नी बेकुम मौके या बेकुम मौके, मौला हुसैन मुझे आपके इस दुनिया में वापस आने पर यकीन है। एक ईमान है, फिर ईमान के बाद की मंजिल यकीन होती। मौला मुझे आपके इस दुनिया में आने पे यकीन है, यही कल ज़ियारत आशूरा के अंदर भी मुख्तलिफ अंदाज से पैगाम था कि आका हुसैन 10 मुहर्रम को, आज 11 मुहर्रम है ना, 10 मुहर्रम को शिमर के खंजर से शहीद हुए, मगर हुसैन को इस दुनिया में वापस आना है और हुसैन की वापसी का नाम है रजअत। रजअत अरबी का लफ्ज है, उर्दू में भी इससे बना हुआ एक लफ्ज रुजू इस्तेमाल होता है। तो आका हुसैन वापस आएंगे, लेकिन खाली आका हुसैन नहीं बल्कि बाकी 13 मासूम भी इस दुनिया में वापस आएंगे। मैं बार बार अर्ज कर रहा हूं कि मुझे आज इस मौजू पे बात नहीं करना, किसी वजह से ये चंद जुमले मैंने बयान किए और अभी बस ये बात खत्म हुई। अब इसके बाद एक सवाल ये पैदा होता है कि अगर 13 मासूमीन वापस आएंगे, जमाने के इमाम वापस नहीं आएंगे, वो गए कहां? जो वापस आएंगे वो तो इसी दुनिया में, उनके जाहिर होने को रजत नहीं कहते। लेकिन इमाम के आने के बाद इमाम की हुकूमत में, इमाम की जिंदगी में एक एक करके तमाम मासूमीन आएंगे। जो पहला मरहला था तारीख का, उसमें तमाम मासूमीन एक वक्त में नहीं थे, बल्कि एक की शहादत होती थी तो दूसरे की इमामत होती थी तो तीसरा पैदा होता था। इमाम जमाना के आने के बाद उन्हीं की जिंदगी में, उन्हीं की मौजूदगी में 13 बुजुर्ग उनके वापस आएंगे। और ये तो फिर मजीद एक आज जुमला कह दूं तो मौजू आज का बिल्कुल बदल जाएगा, जो सुनने के लिए आप आए भी नहीं है और जो मेरा आज का उनवान भी नहीं। और वो ये है कि जो 13 मासूमीन आएंगे, इनमें आखिरी रसूल खुदा उस वक्त आएंगे जब शैतान इमाम के लश्कर को शिकस्त दे रहा होगा और फिर पैगंबर आके उस जंग को कामयाब करेंगे। ये बहुत मुख्तसर मैंने बात की सिर्फ ये बताने के लिए कि हत्ता रसूल खुदा भी वापस आएंगे। अच्छा, एक बात। दूसरी बात, अब हमारे तकरीबन तमाम पढ़े लिखे अफराद इस चीज से वाकिफ हैं कि इमाम जमाना की हुकूमत में ये आ गए, फिर इमाम शहीद किए जाएंगे। मुझे याद है कि 76 में जब मैंने पहली तकरीर इस पर की थी तो इस जुमले पर ही कितना हंगामा हो गया था और फिर कितनी वजाहत करना पड़ी थी। वजाहत का मतलब हवाले देना पड़े थे कि कहां ये लिखा है। पहला सवाल लोगों का होता है कहां लिखा है, लेकिन अब ये सूरत हाल नहीं। अब जब बयान किया जाता है तो मजमे को पहले से मालूम, बल्कि कुछ ज्यादा ही मालूम। यानी लोग ये सवाल नहीं करते
कि ये कहाँ लिखा है कि इमाम ज़माना शहीद होंगे। सवाल आजकल क्या होता कि मौलाना वो औरत पैदा हो गई है ना, वो तो हमें हमारे पास कन्फर्म न्यूज़ आई है कि वो औरत पैदा हो चुकी है जो इमाम को शहीद करेगी। यानी कुछ ज्यादा ही मालूमात लोगों के पास आ गई है, इमाम की शहादत छोड़े उसके बाद के भी पता है एक औरत होगी और वो औरत पैदा भी हो गई। और जब ऐसी न्यूज आती है तो मेरा पहला सवाल है कि आपने व्हाट्सएप में देखा होगा, इसलिए कि और तो कहीं पे ऐसी कोई न्यूज नहीं। अब मैं फिर डर रहा हूं कि मैं जरा बहक रहा हूं, मैं खुद फिसल रहा हूं अपने मौजू से। अब एक जब इमाम शहीद होंगे तब फिर एक जो आशूरे से रिलेटेड चीज है जिसकी वजह से मैंने 10 मुहर्रम के बाद 11 मुहर्रम को ये चंद मिनट लेना चाहे, वो चंद मिनट कितने बड़े हो गए, लेकिन बस बात खत्म करता हूं। जब इमाम जमाना शहीद होंगे तो अब इसके बाद एक एक इमाम की अलग अलग हुकूमत होगी, इमाम की, उसमें पैगंबर नहीं है, उसमें शहजादी कौनैन नहीं है, ये दोनों हर इमाम की हुकूमत में रहेंगे, लेकिन हुकूमत एक एक इमाम की होगी। सवाल यह है कि सीक्वेंस क्या होगा, और जवाब यह है कि बड़े बड़े मुहक्किकीन उलमा यहां पे थक हार के कहते हैं कि तमाम रिवायतें देखने के बावजूद, और जुमला भी जरा तवज्जो से सुनिएगा, वजाहत का वक्त नहीं, हत्ता ज़ईफ तरीन हदीसें देखने के बावजूद इस सवाल का कोई जवाब नहीं मिल रहा। सीक्वेंस क्या है यह हमको नहीं मालूम, अलबत्ता सिर्फ एक चीज पता है कि जो अकली और लॉजिकल सीक्वेंस है वो नहीं, ये हमको पता है। भाई अकली सीक्वेंस क्या है, दो चीजें, या असेंडिंग ऑर्डर हो या डिसेंडिंग ऑर्डर। भाई इमाम बारहवें हैं तो या तो एक है कि बारहवें के बाद अब ग्यारहवां टाइम रिवर्स में चले, दसवां नवां आठवां सातवां। आइंस्टाइन की थ्योरी इस्टिल कि लाइट स्पीड से ज्यादा कोई चीज ट्रेवल नहीं कर सकती, अगर करेगी तो टाइम उल्टा हो जाएगा, वो स्टिल अभी तक वैलिड है। दो दफा ये खबरें आ चुकी हैं कि उसकी गलती पता चली, बाद में पता चला कि नहीं, वो साइंटिस्ट फ्रॉड निकले जिन्होंने उसकी गलती निकाली थी। लेकिन ये भी मेरा मौजू नहीं है, मुझे इस पर बात करना भी नहीं चाहिए, जब मैं आपसे ये एक्सपेक्ट करता हूं कि दीनी मसाइल में आपको बोलना नहीं है, आपको सिर्फ पूछना है मर्जे से, तो फिर इसी तरह फिजिक्स के मसाइल में आपको बोलना है और हमको सुनना है और आपकी बात मानना है। लेकिन वो थ्योरी तो अपनी जगह स्टिल वैलिड है कि टाइम उल्टा होगा, तो एक तो ये सीक्वेंस है कि बारहवें के बाद ग्यारहवां फिर दसवां फिर नवां फिर आठवां, ये तो कतन नहीं, और या फिर ये है कि सीक्वेंस वो हो कि जिस तरह पहले गुजरे, बारहवें इमाम की शहादत के बाद फिर अब हुकूमत हो पहले की फिर दूसरे की फिर तीसरे की, ये भी पता है कि ये भी नहीं। तो ये दो सीक्वेंस तो नहीं है जो जरा सा अकल में आते हैं। फिर क्या सीक्वेंस, उसी के लिए जुमला कहा कि सही हदीसें छोड़ो, ज़ईफ तरीन हदीसों को पढ़ने के बाद भी कोई नतीजा नहीं निकल रहा। इमाम मासूम ने जानबूझकर इस मसले को, मुश्किल लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं लेकिन शायद जो मजमा मेरे सामने है उसके लिए मुश्किल ना हो, जानबूझकर इस मसले को मुबहम रखा, वाजे नहीं किया। और इसकी एक वजह कि कुछ मसलों को इमाम जानबूझ के वाजे नहीं करते, इसकी एक वजह आपको याद होगा कल असर के बाद वाली मजलिस में आई थी जब आगा मोहसिन हकीम का वो वाकया मैंने कोट किया था जिसमें आगा ने इन मसाइल का जवाब दिया था जो आजकल तो करबला के हवाले से भी उठाए जाते हैं, प्यास थी के नहीं थी, अली अकबर बड़े थे कि छोटे थे, फातिमा सुगरा नाम की कोई बेटी थी कि नहीं थी, और कल ही तो 15 मिनट मैंने लिए थे इस मसले की तफसील बताते हुए आगा मोहसिनुल हकीम के हवाले से। खैर, तो वही इसका भी जवाब है कि जानबूझकर उसी वजह से इमाम ने इसको मुबहम रखा। अब 24 घंटे पहले की मजलिस को रिपीट तो नहीं करना है मुझे, इसलिए मैं वो सारी चीज नहीं दोहराता हूं जानबूझ के। क्या चीज मुबहम रखी, ये तो बताया कि सारे मासूम आएंगे, ये नहीं बताया किस तरतीब से आएंगे। अच्छा, तो ये कैसे पता चला कि फिर वो वाली तरतीब नहीं है पहली दूसरी तीसरी, या उल्टी वाली 11, 10, 9, 8, यही दो लफ्ज बड़ी मुश्किल से मैंने याद किए थे, असेंडिंग सीक्वेंस और डिसेंडिंग ऑर्डर। अल्लाह करे कि मैंने सही याद किए हों, उस आदमी ने मुझे
मजाक ना किया हो जिससे मैंने पूछा था कि भाई इसकी इंग्लिश जरा बना देना। कभी मजाक में भी लोग ऐसा लफ्ज बता देते, हमें क्या पता, हम तो उसको मिंबर पे पढ़ देते। अच्छा, तो अब अगर सही उसने मुझे गाइड किया तो जब इमाम ने मुबहम रखा तो इतने यकीन से हम कैसे कह रहे हैं कि ना ये वाला ऑर्डर होगा ना वो। जब इमाम ने वजाहत ही नहीं की तो हो सकता है कि यही दो ऑर्डर हो। नहीं, वजाहत नहीं की, सिर्फ एक बात बता दी, और वो ये है कि इमाम जमाना के बाद पहली हुकूमत इमाम हुसैन की कायम होगी, जिससे ये पता चल गया कि ना तो वो ऑर्डर चलेगा कि 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ना वो चलेगा कि 12 के बाद 11, फिर 10, फिर 9, फिर 8। ये मैं इस बात पे बहुत जोर क्यों दे रहा हूं कि एक ऑर्डर ये भी होता 12 के बाद 11, 10, 9, 8। आइंस्टाइन की थ्योरी की वजह से नहीं, आइंस्टाइन की थ्योरी सबसे ज्यादा हम कहां इस्तेमाल करते हैं, मेराज के वाकये में, पैगंबर की मेराज के वाकये में हम आइंस्टाइन की थ्योरी का बहुत हवाला देते हैं। और वहां पे अगर आप देखेंगे तो अंबिया का ऑर्डर जो है आपको डिसेंडिंग वाला नजर आएगा, जो पैगंबर मेराज पे गए थे और अंबिया से मुलाकातें हुई थी, तो हजरत ईसा से पहले मुलाकात हुई, हजरत इब्राहिम से बाद में मुलाकात हुई, तो उल्टी तरतीब, ईसा बाद में है, इब्राहिम पहले है, लेकिन जब पैगंबर चले उस सफर में। अच्छा, ये एक और मौजू मैंने छेड़ दिया मेराज का, तो वो बाद में कभी, इस पर तो मैं बहुत गुफ्तगु करता हूँ और बहुत मजे मजे से गुफ्तगु करता हूँ, और खास तौर पर उस वक्त तो जरूर गुफ्तगु करता हूँ जब कभी मजमा मेरी मजलिसों से एलर्जिक होके एक एतराज करता। वो आपने एतराज किया नहीं इस दफा 12 दिन में, आप भी थके हुए थे और मसरूफ थे बहुत ज्यादा, इतना वक्त किसके पास था कि मेरी मजलिसें गौर से सुने, वो तो मसाइब सुनने आते थे, उसमें ये बात नहीं होती। जब कोई ये एतराज करे कि आपके पास मौलाना आपकी मजलिसों में होता क्या सिवाय अजाब के और ख्वाब के और कोड़ों के और सांप के और बिच्छुओं के, और ये सारी चीजें कहां से निकल के आई, तब फिर ये मेराज का वाकया, तो फिर मैं अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर पाता हूं और मेराज का वाकया पढ़ता हूं कि सादिक व अमीन रसूल की आंखों देखी बात तो सुन लीजिएगा ना, सादिक हसन की बात जो है वो झूठी होगी या बनावटी होगी या ऐसे ही मजमे को डराने के लिए कह रहे होंगे, मगर सादिक व अमीन रसूल मेराज का वाकया। जरा मैं बहक रहा हूं ना, जो मेरा आम तरीक़ेकार है, आज भी इधर उधर बहुत बहका, वापस अपने मौजू पे आता हूं। लेकिन बास बुजुर्गों ने कल ये शिकायत की, कल की मजलिस में आपको याद होगा मैंने शुरू में कह दिया था कि आज आशूरे का दिन, मजालिस के दरमियान जो वक्फा है इसके अंदर बहुत ही सोगवार बन के बैठिएगा, उल्टी सीधी फजूल बातें ना कीजिएगा, अपने पास्ट एक्सपीरियंस की वजह से एक मैंने आपको मशवरा दिया। लेकिन फिर कुछ दीनी मसाइल पर बात शुरू हुई तो उसमें एक ये कि मौलाना अब आपने ये डराना क्यों बंद कर दिया, मोहब्बत के साथ वाकई शिकवा कर रहे थे, और मेरा इरादा था कि आज मैं उस मौजू पे बात करूं, लेकिन एक और मौजू बीच में आ गया। लेकिन अब यहां से सिर्फ एक छोटी, क्योंकि अभी ताजा ताजा बात है ना आशूरे की, एक छोटी सी बात अर्ज करता हूं फिर इसी सिलसिले को आगे बढ़ाता हूं। आशूरे के तमाम आमाल आपने कर लिए, अब बिल्कुल आप शाम गरीबा का इंतजार कर रहे हैं, कल की बात मैं कर रहा हूं, कल से मतलब यस्टरडे, टुमारो नहीं, कल जो गुजर गई, दुनिया भर की मस्जिदों के अंदर, इमाम बाड़ों के अंदर, हुसैनिये में, आशूर खाने में, मजलिसे शाम गरीबा से कुछ पहले आशूरे के सारे अमाल इख्तिताम को पहुंचाए जाते हैं, पुरसे की जियारत, ताजियत की जियारत या जियारत ऑफ कंडोलेंस, उसका आखिरी जुमला किया, जियारत है। पहले आपने आका हुसैन को सलाम भी किया, अब फिर आखिरी 5 जुमले अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु लकल अज़ा फी वल्दिकल हुसैन, सलाम आप पे रसूल खुदा, पुरसा हो आपको आपके बेटे हुसैन, अस्सलामु अलैकी या फातिमा अहसनल्लाहु लकी, शहजादी आपको सलाम, पुरसा हो आपको अपने बेटे हुसैन, अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन अहसनल्लाहु लकल अज़ा, 5 जुमले जो हम पुरसा दे रहे हैं, अहसनल्ला अस्सलामु अलैका या अबा मोहम्मद हसन इब्ने अली अहसनल्लाहु लकल अज़ा फी अखीकल हुसैन, पुरसा दे रहे हैं, पुरसा दिया आपने। पुरसे के मौके पे कोई ऐसी बात कहेगा जो अब मैं कहने जा रहा हूं, मैं नहीं कह रहा हूं, जियारत में है,
پرسہ مکمل ہوا, اس کے فوراً بعد آخری جملہ جس پہ زیارت مکمل ہو. بعض اوقات تڑپ تڑپ کے میں رہ جاتا ہوں کہ بھئی یہ ساری چیزیں جس پہ لوگ اعتراض کرتے ہیں یہ سب عربی میں پڑھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, کاش سمجھ رہے ہوتے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. لیکن پھر ہم خاموش بھی ہوتے ہیں. اسی وقت میں مائک لے کے پڑھ سکتا بول سکتا تھا, کیا احسان بٹ صاحب مجھے روک لیتے کہ مولانا آپ کو حق نہیں ہے مائک لینے کا؟ نہیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, لیکن میں خاموش ہو جاتا ہوں. کیوں بھئی؟ اپنی قوم کا مزاج مجھے پتا, ایسا نہ ہو کہ اگلے سال سے پرسے کی زیارت لوگ پڑھنا بند کر دیں بجائے اس کے کہ جو میں پیغام دے رہا ہوں. اب یہ پرسہ دیا, اب سنیے جملہ, اس کے بعد پھر آ جائیے جس کا پرسہ دیا جا رہا ہے اس کے دوبارہ دنیا میں آنے کی بات. انا ضیف اللہ ہے و ضیف حکما و جار اللہ ہے و جار حکما. مولا حسین کما ہے لیکن اس وقت تفصیل میں نہیں جاتا, میں آپ کا مہمان ہوں, میں آپ کا پڑوسی ہوں. ہر مہمان اور پڑوسی کو کچھ ملتا ہے جس کے گھر جائے وہ. میں آپ سے یہ چاہتا ہوں, عاشورے کی سے پہل, شام غریبہ کے مصائب سے کچھ پہلے, آقا حسین کی سارا دن زیارتیں پڑھنے کے بعد آخری مرحلے میں آپ نے آقا کو سلام ہی نہیں کیا بلکہ ان کے پورے گھرانے کو حسین کا پرسہ دے کے کہا, مولا فقا کر رقبتی من النار, جہنم کی آگ سے مجھے آزاد کرا دی. یہ عاشورے کے دن جو مصائب کی انتہا ہے, کہ بعض علماء تو یہاں تک کہتے ہیں کہ حسین کی شہادت سے پہلے کے مصائب کم ہیں, حسین کی شہادت کے بعد کے مصائب زیادہ. اور ایک طرح سے یہ آقا سجاد کے جملے کی تشریح ہے کہ مولا اکبر کی شہادت بڑا غم ہے, بڑی مصیبت ہے, یا اصغر کا گلا چھیدنا, یا باز کی مشک میں تیر لگنا, یا بابا کا مارا جانا, کا شام شام, یہ زیادہ بڑی مصیبت. یہی تو اب اس موقع پر کہا جا رہا ہے کہ پرسہ لیجئے اور مجھے جہنم سے آزاد کرائیے. عزادار, سوگوار, شیعہ, پرسہ دینے والا مومن, اس وقت بھی یاد دلایا گیا کہ جہنم میں فکاک, کھلوائیے میری گردن کو جہنم سے, یعنی بندھی بھی ہے یا بندھنے کے چانسز. جس حسین سے آپ یہ کہہ رہے ہیں یہی حسین, امام زمانہ کے بعد پہلی حکومت امام حسین کی ہو. چنانچہ جو ایک اصول ہوتا ہے کہ ایک امام کی شہادت کے بعد جس امام کی امامت شروع ہوتی وہ والا امام شہید امام کو غسل دیتا ہے, کفن پہناتا ہے, دفن کرتا. امام زمانہ کو غسل امام حسین اپنے ہاتھ سے دیں گے کیونکہ فوراً ان کی حکومت. فوراً کا مطلب یہ کہ ابھی امام زمانہ دفن نہیں ہوئے, ادھر شہید ہوئے, حسین کی حکومت شروع ہوگی. غسل و کفن و دفن یہ سب, پھر آقا حسین کی حکومت بھی بہت چلے گی. یہ ہے عقیدہ رجت, جس کا خلاصہ یہ کہ یہ تو پتا ہے کہ پورے 12 امام آئیں گے. 11 کی رجت ہے, 12واں تو ہے ہی موجود. 11 کس ترتیب سے آئیں گے یہ نہیں پتا, لیکن یہ ضرور معلوم ہے کہ سب سے پہلی حکومت امام حسین کی. ہندوستان اور پاکستان میں مرجعیت کی بات تو نہیں کر رہا, لیکن علم اور فلسفہ اور کلام اور حدیث پر نگاہ اور راویوں پہ نگاہ کے اعتبار سے ایک بہت بڑا نام تھا مرحوم مولانا محمد مصطفیٰ جوہر صاحب کا, جن سے تھوڑا سا میں نے بھی استفادہ کیا. حیدرآباد دکن میں بھی کچھ عرصے رہیں. یہ الگ بات ہے کہ آج کل ان کا تعارف ان کے بیٹے کے حوالے سے کرایا جاتا ہے, لیکن وہ زیادہ بڑی شخصیت. خود انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں نے اپنی زندگی کے 20 سال, اور ان کا حافظہ بھی اتنا طاقتور تھا کہ 40-50 ہزار سے زیادہ کتابیں ان کو اس طرح یاد تھی کہ پیج نمبر اور لائن نمبر سمیت. ہم لوگ کیا کراچی کے اس زمانے کے لوگ 50s اور 60s اور 70s کے اچھی طرح جانتے ہیں. جب کبھی بھی کہیں کوئی ایسا مسئلہ آ کے الجھتا تھا کہ کسی دشمن اہل بیت نے اعتراض کر دیا, آپ کی فلاں کتاب میں یہ لکھا, اب بہار الانوار میں لکھا, 110 جلدیں کس کو یاد ہوتی, کون جا کے دیکھے. اس وقت ہم لوگوں کی امیدیں انہی سے ہوتی تھی, آ کے پوچھتے تھے کہ بتا دیجئے ہے کہ نہیں, کیونکہ اگر ہے تو پھر اس کے اوپر تحقیق کر کے اس کا الگ جواب دیا جائے, اور اگر ہے ہی نہیں, یہ بھی دشمنان اہل بیت کا ایک طریقہ ہے ہی نہیں کتاب میں, اگر آپ کی کتاب میں معلوم ہے کہ کہاں جا کے چیک کریں گے اتنی بڑی کتاب کو. ہم لوگوں کی امید یہی ہوتی تھی, جا کے پوچھتے تھے, ایک لمحے سوچتے تھے, یا کہہ دیتے تھے ہے فلاں جلد میں, ہے فلاں پیج پر, ہے فلاں پیج پر, ہے فلاں لائن میں.
تو پھر دیکھتے پھر ہم لوگ اس کے بعد کام شروع کرتے تھے کہ راوی کون ہے کس سے روایت آئی اور یہ ایک منٹ آنکھیں بند کر کے سوچا کہ یہ ہے ہی نہیں یہ چیز ہماری کتاب میں خیر تو انہوں نے کہا میں نے 15 سے 20 سال اپنی جوانی کے لگا دی یہ معلوم کرنے میں دو سوال رجت کی ترتیب کیا ہے سب کچھ دیکھ ڈالا میں نے لیکن نہیں فیصلہ نہیں کر سکا اور دوسرا پھر ایک اور مسئلہ ہے جو آپ کے علم میں نہیں ہے تو اچھا ہی ہے نہیں ہو ورنہ اور کنفیوژن بڑھے گا لیکن بہت اشارتاً بات کروں کہ جب روایت میں جملہ ہے کہ ہر امام کو اللہ شہادت کی موت بھی دے گا اور طبعی موت بھی دے گا تو شہادت کی موت سے تو ہر امام گزر گیا وہ جو حکومتیں قائم ہوں گی اس میں نیچرل ڈیتھ ہوگی یہ روایت کا جملہ ہے تو کہا کہ بس یہ میں کنفیوز ہوں عام آدمی نہیں کہہ رہا ہے اتنی عظیم شخصیت کہ کیا زمانے کے امام بھی شہید ہو کر پھر واپس آئیں گے نیچرل ڈیتھ کے لیے اب یہ مسئلے کو یہیں تک رہن دیجیے اور زیادہ آپ کے چہرے پہ کنفیوژن نظر آ رہا ہے تو میں بات واپس کرتا ہوں کہ 10 محرم 61 ہجری کو کل ہم نے عاشورے کو یاد کیا آقا دنیا سے گئے اور اس کے بعد ہر شب جمعہ ہم نے گواہی دی وَأُشْهِدُ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ وَأَنبِيَاءَهُ وَرُسُلَهُ أَنِّي بِكُم مُؤْمِن وَبِإِيَّابِكُم مُوقِن مولا مجھے یقین ہے کہ آپ اس دنیا میں واپس آنے والے ہیں وہ ہے آج کا موضوع جو اب تک بات ہو گئی آپ واپس آنے والے ہیں کل دنیا سے حسین گئے آج میں نے موضوع یہ بنایا جو آپ ہر شب جمعہ کہتے آ رہے ہیں میں زیارت جامعہ کا ریفرنس نہیں دے رہا ہوں وہاں بھی یہی جملہ کہ آپ کی رجت پر آپ سب کی رجت پر زیارت جامعہ تو پورے کاردہ معصومین کی ملا کے زیارت اور معتبر ترین زیارتوں میں یہ زیارت ہمارے پاس اور زمانے کے امام سے جب اس نے پوچھا سید نے کہ آپ کس کی مدد کرتے ہیں کہا جو نماز شب پڑھتا ہے جو زیارت عاشورہ پڑھتا ہے جو زیارت جامعہ پڑھتا ہے اس میں اور وضاحت کے ساتھ مرتقب لدولتکم آپ کے دنیا میں آنے پہ یقین ہے یہ زیارت وارثہ اور زیارت جامعہ میں اس کے بعد کا جملہ ہے اور آپ سب کی حکومت کم پلورل ٹینس ہے آپ سب کی حکومت کا میں انتظار بھی کر رہا ہوں مرتقب میں بیٹھا ہوں انتظار میں آپ سب کی حکومت ہوگی یہ میں نے اب تک جو بیان کیا اور اس سے پہلے کہ کوئی سوال کرے کہ سب پڑھ کہاں سے دیا ایک ہلکا سا ریفرنس میں نے دے دیا مگر یہ سارے حالات اور واقعات سے یا میں یہ کہوں کہ 35 منٹ کے میرے بیان سے عام مومن کا کیا تعلق بنتا خالی سننے کی حد تک ہے یہ باتیں نہیں اب تعلق بنتا ہے جہاں سے میں 10 دن کی گفتگو کو آگے بڑھا وہ یہ ہے کہ یہ سارے مرتقب لدولتکم آپ کی سب کی رجت پر واپس آنے پہ یقین ہے اور آپ کی حکومت کا میں انتظار کر رہا ہوں لیکن اب سوال یہ ہے کہ ہمارا تعلق ہے اس حکومت کا ہم انتظار کر رہے ہیں اس میں ہم کو رہنے کا موقع ملے گا کہ نہیں ملے گا ایسا نہ ہو کہ ہم انتظار ہی کرتے رہے اور پتہ چلا کہ جب وہ حکومت آ گئی تو ہم ہی کو موقع نہ ملا زمانے کے امام نے ڈیپورٹ کر دیا اب آدھے سے زیادہ مجمع تو ذرا دیر سے آیا آ گیا الحمدللہ تو اب سوال یہ ہے کہ امام کیسے ڈیپورٹ کریں گے یہ شروع مجلس میں بیان کر چکا ہوں اور دوہرا نہیں رہا ہوں تو ایسا نہ ہو کہ مرتقبن تو ساری زندگی کہتے رہے زیارت جامعہ بہت اہم زیارت اب میں بہت ہی یہ بات مبہم الفاظ میں بیان کرتے ہوئے ایک حوالہ دیتا ہوں حیدرآباد دکن میں ایک بزرگ گزرے ہیں آغا مستجاب الدعوات وہ حوالہ گزر چکا اپنے شہر کا نام آتا ہے تو مجمع ذرا سا نیند سے چونک کے ذرا متوجہ ہو جاتا ہے تو جب میں دیکھتا ہوں کسی شہر والے سو رہے ہیں میں خود لکھنؤ کا ہوں تو لکھنؤ والوں کی تو برائیاں ہی کرتا رہتا ہوں لیکن باقی یہ کہ ذرا سا لوگ چونکتے ہیں مرتقب لدولتکم اب سنیے اس کے حوالے زیارت جامعہ اس کے حوالے سے ایک جملہ اب یہ تو بات تھی انڈیا کے حیدرآباد دکن کی پاکستان میں صوبہ سندھ میں اس سے زیادہ میں نہیں کہنا چاہ رہا کراچی بھی صوبہ سندھ میں ایک بزرگ ترین بہت ہی مقدس عالم تھے جن کے ساتھ میں نے حج کیا الٹا جملہ استعمال کرتے ہیں کیونکہ وہ میرے قافلے میں آئے تھے تو واقعا ان کی اور اس زمانے کی بات ہے جب حج پاکستان سے بھی 50 ڈیز کا ہوتا تھا بہت مدت ہوتی ہے کسی آدمی کو دیکھنے کے لیے اور یہ وہ بزرگ تھے کہ جو کربلا میں جب آقا حسین کی زیارت پڑھی تھی کب کی بات ہے کون لوگ وہاں تھے اس سب کو میں نے کہا میں مبہم رکھ رہا ہوں تو ذریع سے ان کو جواب بھی آیا تھا اور یہ سندھ کے تھے مقامی تھے
ایسا نہیں کہ میرے خاندان سے کوئی تعلق ہو یا میرے شہر کراچی سے کوئی تعلق ہو. اتنے مقدس بزرگ تھے, انہوں نے اس حج میں بھی مجھ سے مجھے ایک ہدایت کی, اپنے سارے علم اور تقوی اور آقا حسین ابراہیم مجاب تو ہیں وہاں پہ, لیکن جو میں نے اپنی زندگی میں کسی کو دیکھا وہ جو حیدرآباد کے مستجاب الدعوات ہیں ان کو میں نے دیکھا نہیں, لیکن ان کو میں نے دیکھا. زری سے جواب سلام آیا. لیکن جو بات میں کہنا جا رہا تھا, یہ شخصیت باتوں باتوں میں پوچھنا پڑتا ہے نا جب موقع ملتا ہے کہ آپ اتنے بلند رتبے اور مقام تک کیسے پہنچے, تو ان کا جواب بھی آپ کے علم میں پہلے سے ہوگا کہ بیٹا میں کچھ بھی نہیں, کبرانی موت الاکابر عربی کا ایک جملہ ہے اور کچھ علماء کہتے ہیں مولا کی حدیث, اب میں ترجمہ بھی نہیں کر رہا وقت میرے پاس نہیں, لیکن کہا میں کچھ نہیں ہوں. تم نے دیکھا نہیں ان علماء کو, ان اکابر کو جن کی جوتیاں میں نے سیدھی کی. لیکن بہرحال ایک بات مشورہ میرا یاد رکھو, زیارت امین اللہ کبھی ترک نہ کرنا, زیارت جامعہ کبھی ترک نہ کرنا, اور یہ دو زیارتیں سند کے اعتبار سے شیعت کے پاس سب سے زیادہ اتھینٹک زیارتیں, زیارت امین اللہ اور زیارت جامعہ, اور اس کے میں نے دو جملے نقل کیے. لوگ جیسے ہمارے پاس آتے ہیں, میں اپنی مثال ممبر پہ دے رہا ہوں, بولا نا آپ کا حافظہ بہت طاقتور ہے, آپ بتائیے کہ کیا اس کا طریقہ ہوتا. جواب تو یہی دینے کو دل چاہتا ہے دیتا نہیں, کہ اگر حافظہ طاقتور ہوتا تو شاید میں آپ کے سلام کا جواب بھی نہیں دیتا. جو کچھ آپ میرے ساتھ کر چکے ہیں اور کہہ چکے ہیں اور جو انہوں نے آپ نے جوک بنا ہے, خیر یہ تو ایک مذاق کی بات تھی. خلاصہ یہ ہے کہ یہ دو زیارتیں شیعت کی سب سے معتبر زیارتیں, جو یہاں تک کہ جو بہت مشہور زیارتیں ہمارے پاس ہیں, یہ نہیں کہا جا رہا غلط ہے, کہا ہی جا رہا ہے کہ اس کے اس میں ہے. اور اس کا جملہ مرتقب نے دولت کم ہم کو پریشان کر دیتا, انتظار کر رہے ہیں, پتا چلا انتظار کیا ابو عامر جیسی کہانی ہماری نہ ہو جائے کہ رسول اللہ کا انتظار کرنے والا رسول اللہ کا سب سے بڑا دشمن بن گیا. پیغمبر کے سب سے بڑے دشمنوں میں ہمارے پاس ابو جہل کا نام ہے, ابو لہب کا نام ہے, لیکن ابو جہل و ابو لہب نے پیغمبر کی دشمنی کا اس طرح سے پیچھا نہ کیا جتنا ابو عامر نے کیا. اور ان کی دشمنی اس لیے سمجھ میں آتی ہے کہ ان کے لیے رسول ایک نئی چیز تھی. ابو عامر تو پیغمبر کو جانتا تھا, پہچانتا تھا, کب سے انتظار کر رہا تھا, اور معلوم معاملہ بالکل الٹا ہو گئے. تو یہ خوف مومن کے دل میں, یہی ایک خوف ہونا چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ وہاں آنے کے بعد اینٹی کلائمیکس ہو جائے. لیکن یہ آج کا موضوع نہیں ہے, یہ تو موضوع وہاں ہوگا جب میں امام زمانہ پہ بات کروں گا. لیکن اب جو بات اتنی ہوئی کہ ہم انتظار کر رہے ہیں آپ کی حکومت کا, تو اس انتظار میں سب سے بڑی ذمہ داری کیا ہے؟ مکمل اطاعت. وہ روز چیک کرتے رہی, توزیع المسائل کھول کے دیکھا کریں کہ آج کے جو واجبات ہیں ان میں سے کتنوں پہ ہم نے عمل کیا, کتنوں کو چھوڑ دیا, کتنوں کا مذاق اڑایا. ہمارے ایک تیسری کیٹیگری بھی تو ہے نا, عمل کرنا تو چھوڑو, جو واقعا دین کے واجبات ہیں عمل نہ کریں وہ ایک, وہ بھی ایک گناہ ہے, لیکن چھوٹا گناہ, الٹا اس کا مذاق اڑایا جاتا. اچھا مذاق فی الحال تو ہماری قوم میں اتنی ہمت نہیں کہ رسول اور امام کا مذاق اڑائے, حکم تو وہیں سے آیا ہے, اب مذاق اڑاتے مرجے کا. او کون سے کنویں کے مینڈک بن کے بیٹھے ہیں, دنیا تو کہاں سے کہاں پہنچ گئی, یہ تو اور زیادہ ہم کو کنویں کی گہرائی میں لے کے چلے جا رہے ہیں. بھلا دیکھیے آج کے زمانے میں یہ فتویٰ چلے گا, بھلا دیکھیے آج کے زمانے میں یہ مسئلہ چلے گا. اب میں اگر لسٹ بتانا شروع کر دوں تو یہ مجلس تو گئی, ابھی تو مجلس شروع بھی نہیں ہوئی, آپ گھڑی دیکھ رہے ہوں گے تو ختم ہونے کا وقت ہے, لیکن میرے حساب سے تو ابھی مجلس شروع نہیں ہوئی ہے. تو آپ روز آنا چیک کرتے رہیے. پھر وہی گھوم پھر کے پرانی مثالیں دیتا ہوں, جیسے صحت کی طرف سے فکر کرنے والا روز آنا اپنی صحت کے حوالے سے چیک کرتا رہتا, وزن کتنا ہے, بلڈ پریشر کتنا ہے, شوگر کتنی ہے, یہ مانیٹرنگ جو ہوتی اطاعت. مگر اس میں ایک بات خاص طور پہ یاد رکھیے, یہ تھا آج کا موضوع, اور وہ یہ کہ اب اس اطاعت میں آپ کیا چیک کریں, نماز تو ہے, روزہ تو ہے, یہی آپ کے ذہن میں آئے گا, نہیں یہ تو ہے ہی, ایک اور چیز چیک کرنا, حکومت امام میں امام کو
اپنا نظام چلانے کے لیے. معجزوں سے نہ حکومت قائم کی جاتی ہے نہ چلائی جاتی. یہ ایک جملہ میں نے عرض کیا تھا مولا کے حوالے سے، علم امامت سے امامت کو امام نہیں چلاتی، ہے علم امامت لیکن جو امام نے حکومت چلائی وہ ظاہری علم جو تھا اس کے اعتبار. پتا ہے کہ یہ آدمی جھوٹا ہے، غلط بیانی کر رہا ہے، لیکن سزا ملے گی جب دو عادل گواہ جائیں. اور تو اور ابن ملجم کے لیے بھی مولا نے یہی کہا. اسی رمضان میں ابن ملجم کو جب کوفے کی ایک دکان پہ بیٹھا دیکھا تو اپنے قریب ترین صحابی جو مولا کے ساتھ چل رہے تھے کہا یہ ہے جو اس رمضان میں میری داڑھی کو میرے خون سے سرخ کرے گا. کہا مولا تو بھی گرفتار کیجئے، اس کو جیل میں ڈال دیجئے، سزا دیجئے. تو امام کے جواب کا مفہوم یہ ہے کہ نہیں، یہ جو میں نے کہا یہ علم امامت سے کہا، علم امامت کی بنا پہ سزا نہیں ملتی. اس کا یہ مطلب نہیں نکالیے گا کہ جی ابھی جرم نہیں کیا تو کیسے سزا دی جائے. نہیں، اسلام میں ہے کہ اگر آپ کو پتا ہے کہ کوئی آدمی نے جرم نہیں کیا لیکن جرم کرنے جا رہا ہے تو سزا نہیں دیں گے، اسے گرفتار کیا جائے گا، اسے روکا جائے گا. اگر آپ کو معلوم ہے، نعوذ باللہ میں لفظ آپ تو محاورتن کہتا ہوں، کہ میرا بیٹا جو اس وقت گھر سے باہر جا رہا ہے وہ شراب پینے جا رہا، تو اب آپ سزا نہیں دے سکتے شراب کی جب تک کہ اس نے شراب نہ پی. یہ یہاں کی مثال نہیں ہے، یہ انڈیا پاکستان کے لیے. تو آپ اس کو سزا نہیں دے سکتے لیکن کمرے میں بند کر دی. تو یہ جو مولا کا جملہ تھا اس کا مطلب لوگوں نے غلط نکالا کہ وہ جرم سے پہلے سزا نہیں ہوگی. سزا نہیں، روکا تو جا سکتا ہے نا، لیکن علم امامت استعمال نہیں ہوگا. اب یہی طریقہ نظام حکومت چلانے کے لیے بھی. تو اب جب امام آئیں گے اور حکومت چلائیں گے تو انہیں خالی، اب تک جہاں بات ہوئی نا 11 دن، دیکھیں اب یہ اس کے خلاصے کی جانب ہم جا رہے ہیں آج اور کل، خالی یہ دو چیزیں نہیں چاہیے جو ہمارا موضوع تھا، اطاعت اور محبت، یہ موضوع تھا، دوبارہ ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں. خالی یہ دو چیزیں نہیں چاہیے، یہ تو بنیادی چیزیں، یہ چاہیے لیکن اس کے بعد پھر امام کو مختلف صاحبان ایمان سے صلاحیتیں چاہیے. کیونکہ محبت کرنے والا اور اطاعت کرنے والا ضروری نہیں ہے کہ اس فیلڈ کا ماہر بھی ہو جو امام کو ضرورت، جس کے لیے ایک مثال میں نے قیس کے واقعے میں دی. ایک مثال اور سن لیجئے تاکہ میری بات واضح. محمد ابن ابی بکر کا نام ہمارے یہاں قیس ابن سعد سے زیادہ احترام سے لیا جاتا، واقعاً محبت بھی ایسی تھی، اور اس اعتبار سے اور زیادہ محبت محمد کو ہم کریڈٹ دیتے ہیں کہ تھا کس باپ کا بیٹا لیکن ایمان کے اعتبار سے کوئی رشتہ داری کا خیال نہیں رکھا. ہماری تیسری اور چوتھی تقریر، فلا تطع ہما والدین کی بھی اطاعت نہ کرنا، جہاں پہ ٹکراؤ ہو جائے دین سے. محمد ابن ابی بکر کس باپ کا بیٹا ہے لیکن کس طرح سے مولا کا ساتھ دیا، تو ہم کریڈٹ دیتے ہیں. محبت میں محمد ایک مثال، اطاعت میں محمد ایک مثال، لیکن صلاحیت میں قیس کے مقابلے میں کچھ نہیں. واقعہ پورا آ چکا ہے، اس واقعے کو نہیں ریپیٹ کر رہا. اب حکومت چلانے کے لیے محمد ابن ابی بکر کام کے نہیں ہے، نعوذ باللہ تو ہو رہی ہو، حکومت چلانے کے لیے قیس چاہیے. اور خالی یہ ایک مثال نہیں، اب دوسری مثال جو میں دے رہا ہوں وہ اس لیے دے رہا ہوں کہ تو بڑی سخت مثال ہے، لیکن مولانا محمد ابن ابی بکر کو جب مصر کا گورنر مجبوری میں بنا کے بھیجا، مجبوری کیا، قیس کو ہٹانا پڑا. وہ ہم جیسے اس زمانے کے شیعہ تھے جو مولا سے محبت تو کرتے تھے لیکن پریشر بھی ڈالا. مالک اشتر کو شہید کر دیا معاویہ کے آدمی نے زہر میں لا کے، اب کچھ وائس ہی نہیں. پاکستان کے ایک حکمران نے یہ جملہ کہا، پہلے ان کے بڑے لمبے لمبے وعدے تھے کہ جی یہ بالکل کرپشن فری، یہ وہ، میں زیادہ کھل کے نہیں کہنا چاہتا، یہ میرا موضوع نہیں. پھر آخر میں بہت سارے کرپٹ لوگوں کو ملائے، کہا کیا کرے، میرے پاس کچھ وائس ہی نہیں، الیکشن جیتنا ہے تو الیکشن تو انہی لوگوں سے ہم جیت سکتے ہیں، وہ جو بہت ہی متقی پرہیزگار آدمی ہیں وہ تو ہمارے کام نہیں آئیں گے. تو بات اپنی جگہ صحیح بھی ہے، مولا کے پاس چوائس ہی نہیں تھا، محمد ہی بچے تھے. تو خود مولا کہہ رہے ہیں بہت کمزور ہے یہ، محبت میں کمزور نہیں ہے، سب سے طاقتور ہے، اطاعت امام میں کمزور نہیں ہے، علی کے حکم پہ واقعان وہ جلتی آگ میں چھلانگ لگا لے، لیکن ملک چلانا.
آئیے ادھر حنیف کے دونوں بیٹوں کو دیکھیں, دونوں بیٹے حنیف کے, یہ دو خاندان ایسے ہیں, ایک سوہان کا خاندان جس کے دو بیٹے ساسا ابن سوہان اور زید ابن سوہان, کیا منزلت ہے ان دونوں کی, کیونکہ مسجد سہلا کی زیارت کے لیے آپ بہت دفعہ جا چکے ہیں, اس اعتبار سے یہ دو نام آپ نے سنے, مسجد سہلا کے ایک طرف زید ابن سوہان کی مسجد ہے, دوسری طرف ساسا ابن سوہان کی. اب یہ بہت ہی دو عظیم صحابی, ساسا کو تو ایک فخر حاصل ہے کہ مولا کی شہادت کے بعد جب مولا کو دفن کیا رات کے اندھیرے میں, اسی وقت امام حسن نے کہا ساسا تم میرے بابا کا مرثیہ کہو اور تقریر کرو, شاعری نہیں تقریر. تو علماء نے لکھا کہ کیا کہنا اس ساسا, حسن بیٹھے ہیں, حسین بیٹھے ہیں, محمد حنفیہ بیٹھے ہیں, عباس علمدار بیٹھے ہیں, عبداللہ ابن عباس بیٹھے ہیں اور ساسا اسپیچ دے رہے ہیں, ایسا معصوم اور شبہ معصوم مجمع, اور کیا تقریر تھی ان کی. تو یہ ایک تو وہ الگ, میں نے یہ مثال اس لیے دی کہ مسجد سہلا کی وجہ سے آپ یہ دو بھائیوں کو جانتے ہیں, اور اسی طرح حنیف کے دو بھائی, ایک کا نام عثمان ایک کا نام سہل. یہ نام عثمان بہت پرانا نام تھا, پیغمبر اسلام کی اعلان رسالت سے پہلے ہی کتنے مخلص لوگوں کا نام یہ تھا. جب یہ تاریخ ہم کو پتہ نہیں ہوتی اور مولا کے بیٹوں میں کوئی عثمان نظر آتا ہے, دشمن ہماری کم علمی سے فائدہ اٹھاتا ہے کہ دیکھو علی نے تو اپنے بیٹے کا نام عثمان رکھا. تو بھائی علی کے صحابیوں میں کتنے عثمان تھے جو اس عثمان کی عمر کے ہی تھے, یہ نہیں ہے کہ اس کے بعد پھر یہ نام رکھا گیا. اب اس اور اس کو نہیں سمجھا رہا ہوں, ورنہ تو میرا موضوع بھی رہ جائے گا اور میرا طریقہ بھی یہ نہیں. عثمان ابن مظعون, وہ واقعہ بھی آ گیا جب کلیجے پہ چوٹ لگتی ہے تو آنکھ میں آنسو آتے ہیں, یہ واقعہ آ چکا ہے. اور یہ عثمان ابن حنیف, بہت محبت کرتے ہیں مولا ان دونوں بھائیوں سے. حنیف ان کے باپ کا نام ہے, عثمان اور سہل دو بھائی, یہ دونوں رسول خدا کے ساتھ جنگ بدر میں شریک ہوئے. بدر کے لڑائی میں جو شریک ہوا ہوگا تو اس وقت وہ اگر وہ جوان ہے بالکل, 18-20 سال کا بھی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب وہ پیدا ہوا تو اعلان رسالت بھی نہیں ہوا تھا, اس وقت سے اس کا نام عثمان. مولا نے انہی ناموں میں سے, یعنی انہی تین چار اصحاب میں سے جن سب کا نام عثمان تھا, اپنے ایک بیٹے کا نام عثمان رکھا. وہ بھی اگر ہم اس روایت کو مان لیں کہ علی کے ایک بیٹے کا نام عثمان, بات تو یہ بھی مسئلہ ہے کہ شاید اصل نام عمران ہے وہ کتابت میں جو آ گیا, لیکن یہ میں کہیں اور بہکا جا رہا ہوں. عثمان اور سہل دو بھائی, جس میں سہل ابن حنیف اور عثمان ابن حنیف دونوں کے ساتھ ایک واقعہ پیش آئے, سیم واقعہ. اچھا سہل کون ہے؟ سہل جب ان کا انتقال ہوا اور مولا نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی تو نماز جنازہ میں پانچ اللہ اکبر ہوتے ہیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے بہت نماز جنازہ پڑھی ہوگی, لیکن اگر آپ صرف سعودی عرب کی نماز جنازہ مکے کی الصلاۃ علی المیت والی پڑھ کے آئیں تو آپ کہیں گے چار اللہ اکبر ہے, لیکن خیر چار ہے کہ پانچ ہے, پانچ سے زیادہ نہیں. سہل ابن حنیف کے جنازے پہ مولا نے 25 تکبیریں کہہ کے نماز پڑھی اور پھر کہا کہ اس کا رتبہ تو اتنا بلند ہے کہ اگر میں 70 تکبیریں بھی کہوں تو کم ہے. نماز جنازہ کی بات ہو رہی ہے, یہ نماز ہے, اور اتنی تعریف کی مولا نے ان کی. اور عثمان ابن حنیف وہ بھی بہت عظیم صحابی ہیں, لیکن وہ بیچارے اس لیے ہمارے یہاں ذرا کمزور بن گئے کہ مولا نے ان کے دعوت ولیمہ میں شرکت پر ایک بہت ہی سخت خط ان کو لکھا. وہ گورنر تھے بصرہ کے, ایک پیسے والے نے دعوت کی, اس میں چلے گئے, مکس گیدرنگ میں نہیں گئے, ہم تو مکس گیدرنگ میں بھی چلے جاتے, ڈانس اور میوزک والی پارٹی میں نہیں گئے, ہم تو اس میں بھی چلے جاتے, اور پھر سمجھتے ہیں کہ علی کی شفاعت تو ہم کو مل کر ہی رہے گی. یہ علی کے بہت پرانے صحابی جو بدر, یہ رسول اللہ کے صحابی اور پرانے صحابیوں میں السابقون الاولون جو بدر میں شریک ہوئے, ان کا رتبہ سب سے بلند ہے اگر وہ مرتے دم تک ایمان پر رہے تو, اس میں ہیں یہ دو. اور پھر مولا کے بھی صحابی, عثمان ابن حنیف ایک ایسی دعوت ولیمہ میں چلے گئے جہاں پیسے والوں کو بلایا جا رہا, غریبوں کو باہر کیا جا رہا, تو مولا نے خط بھیجا. وہ خط بہت زیادہ ممبر پہ پڑھا جاتا ہے, نجم البلاغہ میں بھی وہ خط, اس کی وجہ سے ایک عام شیعہ کے ذہن میں عثمان ابن حنیف کی تصویر ہی یہ بنتی کہ ہوں گے کوئی عام سے ایک صحابی جن کو مولا نے پبلک میں کنڈیم کیا, جیسے بیچارے سعد ابن معاذ
مولا کہہ دیں کہ اگر سات زندہ ہوتا تو کوئی ہمارا حق نہیں چھین سکتا. وہ جو کہ فشار قبر کا واقعہ آ جاتا ہے ان کے بارے میں. مجھے یاد ہے کوئسچن آنسر سیشن میں, دیکھیں ہر ایک سے کوئسچن آنسر سیشن نہیں ہوتا. بعض جگہ پہ یہ بہت غلط بات ہے کہ جو آیا اس سے کوئسچن آنسر. تو کوئسچن آنسر سیشن میں پوچھا گیا کہ آپ نے پورا 10 دن ممبر میں پڑھا کہ علی والے کے لیے نہ عذاب قبر ہے نہ فشار قبر ہے, کوئی عذاب نہیں. تو سعد ابن معاذ پہ تو اتنے جلدی فشار آیا, اب یہ قبر میں گئے تھے. ہمارے لیے تو کم از کم انتظار ہوتا ہے نا رات کا کہ شاید نماز وحشت پڑھ لی جائے. بات ابھی دفن کیا اور فشار قبر. اب اس آدمی نے جو پورا عشرہ پڑھ چکا, جواب سے لگا کہ اس نے زندگی میں نام بھی نہیں سنا سعد ابن معاذ کا, ہوگا کوئی دشمن علی اس لیے اس کے اوپر فشار قبر آئے. جس کے لیے مولا کہہ دیں کہ اگر وہ زندہ ہوتا تو مجال تھی کسی کی ہمارا حق غصب کرتا. اس کو اتنے آرام سے اس لیے دشمن علی کہہ دیا کہ فشار قبر نہیں سننا, قبر کی آگ جو ہے نا وہ اب برداشت تو کرنا پڑے گی لیکن سننا نہیں. یہ عظیم صحابی, اس ایک واقعے کی وجہ سے ان کے رتبے ہی کو ہم لوگ بھول گئے. اور ادھر یہ عثمان ابن حنیف, وہ خط بھی آپ دیکھ لیجئے کتنا ڈانٹنے والا خط ہے لیکن کتنی محبت کے ساتھ ڈانٹا. جس سے آپ کو محبت کرتے ہیں اپنے بیٹے سے, جب اس کو ڈانٹتے ہیں نا تو ڈانٹنا بھی ہوتا ہے اور محبت. تو اب یہ دونوں بھائی بہت عظیم صحابی, جنگ جمل میں جب مولا لڑنے گئے تھے تو اس میں سے بڑے بھائی سہل کو اپنی جگہ اپنی جگہ اپنی جگہ مدینے کا حاکم بنا کے گئے تھے. لیکن عظمت, محبت, اطاعت, علی کا ان کی عظمتوں کا اقرار, دونوں کے حالات پڑھ لیجئے گا, آپ کو خود مزہ آئے گا. میرے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے, میں تو ابھی سوچ بھی رہا ہوں کہ آج کے مجلس کا موضوع تو ابھی شروع نہیں ہوا اور شاید مجلس ختم ہو گئی شاید, تو اس لیے جلدی جلدی. اور یہ حالات بھی ہم کو پتا ہونے چاہیے. دونوں بھائی اتنا علی سے محبت اور اطاعت کرتے ہیں کہ عثمان ابن حنیف کو علی نے بصرے کا گورنر بنایا. آج پورے عراق میں سب سے طاقتور شیعہ بصرے ہی میں, اور ان کے بھائی سہل کو عراق ایران بارڈر کا جو علاقہ تھا اس کا گورنر بنایا. اور بہت محبت ہے علی کو ان دونوں سے. اور جیسا میں نے کہا کب سے علی کے ساتھ ہیں. جنگ بدر کب ہوئی ہے؟ 2 ہجری. یہ واقعات کب کے ہیں؟ 39 ہجرہ کے. اور یہ بدر سے پہلے اسلام لانے والوں میں اتنا پرانا ساتھ ہے, 40-45 سال سے علی کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں. لیکن گورنری کی صلاحیت ایک چیز ہوتی ہے, محبت ہے, اطاعت ہے. میں 11 دن کی تقریروں کو ایک خاص انداز پہ لے جا کے ختم کرنا چاہ رہا. اچھا, ایک دم سے ایک چیز میرے ذہن میں آ گئی تو ایک اعلان کر رہا ہوں. یہ اعلان ہے, ڈریے نہیں کہ مولانا کہیں اور کسی اور موضوع پہ جا رہے ہیں تو پھر گھوم کے آئیں گے تو 10:30 بج جائیں گے. ایک اعلان کر رہا ہوں. ابھی ایک اعلان ہوا تھا کہ کوئسچن آنسر سیشن میں میں نے یہ جواب سنا ایسا کہ اتنے عظیم صحابی کی کھلی کھلی توہین. تو کل بھی یہاں ایک کوئسچن آنسر سیشن ہے, لیکن اس کے حوالے سے 2-3 میری گزارشات. پہلی بات تو یہ کہ اس کی وجہ سے مجلس کا وقت ذرا سا کم ہوگا. آپ کہیں گے یہ تو آپ روزانہ ہی کہہ رہے ہیں, آج تو 12 دن ہو گئے یہ سنتے ہوئے مجلس کا وقت کم ہوگا. لیکن چونکہ کوئسچن آنسر سیشن بھی میں ہی تو دوں گا نا, تو دونوں میرے گلے پر بوجھ بننے والے ہیں, اس لیے تھوڑا سا وقت کم ہوگا. اور کوئسچن آنسر کے حوالے سے 3 گزارشات ابھی عرض کر رہا ہوں, یہ اعلان ہے. نمبر 1, وہ سوالوں کا جواب میں نہیں دوں گا جو ہر ایک سے پوچھے جاتے ہیں, بار بار پوچھے جاتے ہیں, مجھ سے بھی ہر دفعہ پوچھے جاتے ہیں وہی سوال, حلال گوشت, حرام گوشت اور بینک کا سود اور مارگیج کا سود, اس کا جواب میں نہیں دوں گا. نمبر 2, 45 منٹ تو ہوتے کیا ہیں؟ چنانچہ جو لوگ سوالات تحریر کر رہے ہیں, اور شاید انتظامیہ کی طرف سے یہ گزارش بھی ہے کہ لکھ کر ہی بھیجیے, تو آدھے لوگوں کی یہ محنت ضائع ہو جاتی ہے ہمیشہ. تو ابھی میں پہلے سے ایڈوانس میں بتا رہا ہوں کہ جتنے پھر سوال رہ جائیں گے تو پھر مجبوری. اب آپ کہیں گے ہم نے تو بیٹھ کے اتنی مشکل سے یہ سوالات لکھے, لیکن اب کیا کریں, جو وقت ہے اسی کے اندر مجھے رہنا. 2-4-5 منٹ کی بات اور ہے, لیکن سوالات اگر میں 50 کے جواب دیتا ہوں تو 200 باقی ہوتے ہیں.
کہ ایسا بھی نہیں کہ دو چار منٹ ہم زیادہ دے کے فارغ کر دیں. اور تیسری اور آخری گزارش یہ کہ زیادہ سے زیادہ ایک پرچے کے دو سوالوں کا جواب دیا جائے. بعض لوگ 18-18 سوال لکھ کے لے آتے ہیں کہ اگر ہمارا یہ پرچہ اتفاق سے مولانا کے ہاتھ میں آ گیا تو ہمارے تو سارے سوالوں کا جواب مل جائے گا. نہیں, ایک پرچے پہ آپ ایک سوال لکھیں, دو لکھیں بس. تین سے شروع ہو گئے تو پھر آپ یاد رکھیے دو کے بعد کو میں چھوڑ دوں, اور اتنا وقت کہاں ہوگا کہ میں پہلے پورے پڑھ کے دیکھوں کہ اس میں زیادہ اہم کون سے ہیں. تو آپ خود ہی اس کا خیال کیجئے گا کہ جو آپ کے خیال میں سب سے اہم سوال ہے ان کو پہلے لکھیے گا. اب ہو سکتا ہے بالکل الٹا ہو جائے. کیا مطلب؟ آج کی مجلس سن کے تو لوگ کہیں کہ بھائی پھنس گئے ہم, تو اب کل تو نہیں آنا ہے, تو مجمع اتنا کم ہو کہ سوال جواب ہی ختم ہو جائے, میں بھی خالی بیٹھا ہوں آپ بھی خالی بیٹھے. تو پھر یہ ہے کہ جو باقی ماندہ سوال اس پرچے کے ہوں گے اس کا جواب آئے گا. لیکن پہلے مرحلے میں صرف پہلے دو سوال وہ آپ کو, کیونکہ یہ بھی پچھلے سال کسی نے کہا مولانا ہمارا اصل اور اہم سوال تو چھٹا سوال تھا, وہاں تک تو آپ نے اس کا تو جواب ہی نہیں دی. تو بھائی میں چھٹے تک کہاں پہنچا, میں تو پہلے دو میں ہی ختم ہو گیا. تو یہ آپ ابھی, میں نے آج اسی لیے ایڈوانس میں کہہ دیا تاکہ کل یہ مسئلہ نہ ہو. پتہ نہیں آپ حضرات جب ایگزام دیتے تھے پاکستان میں تو کیا طریقہ تھا. اب ہمارا طریقہ تھا کہ ایگزامینیشن پیپر آتا ہے, لکھا ہوتا ہے, 10 میں سے 5 کے جواب دینا. تو ہم تو اسٹارٹ کرتے تھے سب سے پہلے جو سب سے آسان سوالات ہیں نا ان کا جواب دیتے تھے, ایگزامینیشن کی بات کر رہا ہوں, اور اس کے بعد مشکل میں جاتے تھے. کیونکہ ایک دفعہ ہم نے کہا چلو الٹا کرو, ابھی بالکل فریش ہیں, ابھی تو شروع ہوا ہے, تو سب سے مشکل کا پہلے جواب دے دو. اس جواب نے 3 گھنٹے لے لیے, معلوم ہوا وہ باقی 4 سوال کے جس کا جواب تو اتنا آرام سے ہم کو آتا تھا وہ رہ گئے. تو یہ ہماری ترتیب یہ رہے گی. لیکن یہ کوشچن آنسر کی بات چھوڑیے, اگر میں تھوڑی دیر اور مجلس کو لمبا کر گیا تو شاید کوشچن آنسر کا ہی وقت شروع ہو جائے, اگلا دن لگ جائے گا. تو بات کو اختتام تک پہنچاتا ہوں. عثمان ابن حنیف بصرے کا گورنر بنائے, کنٹرول میں نہیں آئے بصرے کے لوگ. اب بہت شریف آدمی, بہت نیک آدمی, مجاہد راہ خدا, جنگ بدر کے صحابی ساتھی, پیغمبر کے صحابی, مولا کے صحابی, محبت میں بے مثل, اطاعت میں بے مثل, اگر حکومت چلانا وہ نہیں آتا. چنانچہ نتیجہ یہ نکلا کہ بصرے کے لوگوں نے ان کے خلاف بغاوت کر دی, سر اور داڑھی کے بال ان کے نوچے گئے اور ان کو دھکے دے کے بصرے سے نکال دیا گیا. مولا نے پھر ان کو واپس بلا لیا, عبداللہ ابن عباس کو گورنر رکھا کہ یہ سنبھال لے گا. وہ جو دوسرے صحابی سہل جو ان سے بھی زیادہ اہم ہے, کیونکہ مولا نے ان کی نماز جنازہ 25 اللہ اکبر سے پڑھی, انہیں بنایا عراق ایران بارڈر کا جو علاقہ, وہ آج بھی بڑا مشکل علاقہ ہے ایرانی اسلامی حکومت کے لیے, وہاں کا گورنر بنائے. پرانے صحابی, بدر کے مجاہد, مولا کے قائم مقام بھی رہ چکے ہیں مدینے کے اندر, اور محبت اور اطاعت کا ایک بے مثل نمونہ جو ہمارا 12 دن کا موجود, کوئی ان کا میچ نہیں. لیکن حکومت چلانا ایک چیز, چنانچہ وہاں ان کے ساتھ تو اس سے بھی برا سلوک ہو, اتنا برا سلوک ہوا کہ پھر مولا نے ان کو ہٹا کر, ہٹایا باقاعدہ عہدے سے, ابن زیاد کے باپ زیاد کو وہاں کا گورنر بنائے. تم شریر لوگ, شریف آدمی آ گیا, متقی اور پرہیزگار آ گیا, تو اس کو حکومت کرنا تم نے دوبھر کر دیا, اب یہ آیا جو تمہیں ٹھیک کرے گا. زیاد بدترین انسان, اولاد بھی حلال کی نہیں, ہر اعتبار سے بدتر ہے, لیکن ایڈمنسٹریشن بڑا سخت. مولا کو کئی بار ڈانٹنا پڑا, یہ ڈانٹنا نہج البلاغہ میں خط پہ خط ہے زیاد کے نام, تم یہ غلط کر رہے ہیں, تم یہ غلط کر رہے ہیں. لیکن اس صوبے کا کنٹرول زیاد ہی جیسا آدمی سنبھال سکتا تھا. اس کے بدلے, یعنی یہ تو ایسی ہی بات ہو گئی جو میں اکثر کہتا ہوں کہ کسی جگہ پہ کوئی بہت ہی متقی اور پرہیزگار, اس کو ہٹا کے ہم سپاہی صحابہ کے کسی آدمی کو لا کے بٹھا دیں, کون اسے برداشت کرے. خیر زیاد اس وقت تک علی کی دشمنی پہ نہیں آیا تھا, علی سے تو اتنی محبت کرتا تھا کہ وہ والے خط جو قیس کے نام جا رہے تھے معاویہ کے, وہ زیاد کے نام بھی گئے, مل جاؤ, دولت دیں گے, پیسہ دیں گے, اس سے بڑا عہدہ دیں گے, یہ دیں گے, علی کی محبت میں ڈٹا ہوا. بعد میں صرف ایک اس کو انفیریٹی کمپلیکس تھا, وہ معاویہ نے دور کیا. یہ ہے سیاست, ہر آدمی کی کمزوری پہچانو. میں کئی بار یہ جملہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور اس دفعہ بھی میں نے ایام اعظم میں کئی بار کہا, دنیا کی آج کی جو سیاست میں دیکھتا ہوں مجھے بالکل نقشہ جو ہے وہ معاویہ کا نظر آتا.
پیسے بھی دیے، عہدہ بھی دیا، لالچ بھی دی، اٹریکشن بھی دی، اپنی طرف بلایا بھی، مگر زیاد علی کی محبت میں اتنا ڈٹا ہوا کہ وہ خط دیکھ لیجئے جو مولا نے زیاد کی مذمت میں اس کو کنڈیم کرتے ہوئے لکھے اور نہج البلاغہ میں آگئے، پھر بھی زیاد نہ کوئی ناراضگی، نہ کوئی علی کو چھوڑنے کا تصور، علی کے ساتھ علی کی شہادت تک رہا. ہمیں تو دو جملے اگر ایسے سنا دیے جائیں امام کی حدیث کے تو ابھی تو ہم امام کے خلاف نہیں جاتے، حدیث سنانے والے کے خلاف ہو جاتے، لیکن اگر امام ہوتے تو امام کے بھی لوگ اسی بات پہ خلاف ہوئے. مولا ہم تو آپ سے محبت میں مرے جا رہے ہیں اور آپ لوگوں کے سامنے ہم ہی کو ذلیل کر رہے ہیں. زیاد کے وہ خط پڑھیے نہج البلاغہ میں، زیاد نے کہا نہیں چھوڑوں. ہاں ایک معاویہ نے تحقیق اس میں ایک انفیریٹی کمپلیکس اس کا علاج کی، اور وہ یہ ہے کہ زیاد بہرحال حلال کی اولاد نہیں تھا، اس لیے اس کے باپ کا کوئی پتہ نہیں تھا. اور یہ عرب کے لوگ یا گھوڑا بھی خریدتے ہیں تو پہلے پورا اس کا فیملی ٹری چیک کرتے ہیں اور پھر خریدا کرتے ہیں. بس یہ اس کو ایک احساس رہ رہے کہ ہوتا تھا اندر ہی اندر. معاویہ نے اس کو اپنا بھائی قرار دیا، یعنی ثابت کیا گواہوں کے ذریعے کہ یہ میرے باپ کا بیٹا ہے. باقاعدہ وہ پورا واقعہ ہے بہت مشہور. یہ جو زیاد کو اس نے ولدیت عطا کر دی اور باقاعدہ وہ سسٹم کے تحت کہ گواہ لا کر، پھر جو زیاد معاویہ کا ماننے والا بنا تو ایسا بنا کہ آج ابن زیاد جو ہے وہ اپنے باپ کی مکمل شبیہ نظر آ رہا. لیکن یہ تو بات چلی گئی دوسری جانب کے دشمن ہماری کمزوریاں دیکھ کر ہم کو اپنی طرف کھینچتا ہے، وہ ہم سے زیادہ ہم پر کام کرتا ہے اور ہم سے زیادہ ہماری کمزوری جانتا ہے، جن میں ایک دو باتیں کل آئیں گی. لیکن بات یہ تھی کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ سہل ابن حنیف جس کی نماز جنازہ مولا 25 اللہ اکبر کے ساتھ یہ کہہ کر پڑھے ہیں کہ اس کی عظمت تو اتنی ہے کہ 70 اللہ اکبر بھی کہو تو کم، اس کو ہٹا رہے ہیں. وہ جو پورا موضوع تھا میرا محبت زیاد کے مقابلے میں، زیاد تو تھا ہی نہیں ایک طرح کا محبت، اطاعت اطاعت تو نہیں کرتا تھا مولا کی پوری، تبھی تو امام خط پہ خط بھیج رہے ہیں تم نے یہ غلط کیا یہ غلط، لیکن صلاحیت اس صوبے کو کنٹرول کرنے کی زیاد. اللہ کرے اللہ کرے اللہ کرے اس مجمع میں اس گروپ کا کوئی آدمی نہ ہو جو مولا کی غلطیوں پر آج کل ڈسکشن کر رہے ہیں نا، تو اس میں یہ غلطی یہ اور بڑھا دیں گے. اچھا یہ تو مولانا نے بہت اچھا پوائنٹ دیا، مولا کی ایک پولیٹیکل مسٹیک، یہ لفظ مسٹیک میں نے استعمال کیا، وہ تو لفظ بلنڈر کہتے ہیں نعوذ باللہ. تو یہ ہے کہ دیکھیں زیاد جیسے کو گورنر بنایا علی، لیکن اس مجمع میں تو کوئی ایسا نہیں ہوگا، اس لیے بات صرف پیغام کی. اب جو ساری گفتگو کا حکومت امام سے کیا تعلق، اور جو میں نے کہا کہ ہم انتظار کر رہے ہیں امام زمانہ کی حکومت کا، یہ آج کا موضوع اس سے متعلق کیسے بنا؟ کیا تقریر کے واقع الگ الگ دو حصے؟ نہیں، موضوع اس طرح سے بنا کہ پس جو اب ہم غیبت میں امام کا انتظار کر رہے ہیں، زیارت جامعہ میں جملہ کہہ کر کہ مرتقب لدولتکم، آپ کی حکومت کا انتظار ہے، اور کل پورا دن عاشورے میں آپ نے ایک دوسرے کو پرسہ دے کر امام زمانہ کی حکومت کو یاد کیا. آج 11 محرم کی مجلس، 10 محرم کی مجلس، 10 محرم کے دن ہی کا ایک ایکسٹینشن، کہ وہ جو آپ نے پورا دن یاد کیا، تو یہ چیز آپ کو ذہن میں رکھنا کہ حکومت امام زمانہ میں یا امام زمانہ کے کو وہ چاہیے جو محبت بھی کریں، جو اطاعت بھی کریں، اور جن میں وہ صلاحیتیں بھی ہوں جو حکومت کا نظام چلانے کے لیے چاہیے. چنانچہ امام اکیلے حکومت نہیں کریں گے، پورا ایک سیٹ اپ امام کا ہے، اتنے صوبے بنائیں گے، اتنے گورنر مقرر کریں گے، اتنے قاضی مقرر کریں گے. امام کو اپنی حکومت میں بہترین فزیشین چاہیے، بہترین سرجن چاہیے، بہترین انجینئر چاہیے، بہترین اکاؤنٹنٹ چاہیے، بہترین اکنامسٹ چاہیے، اور بھی جتنے بھی آج کل پروفیشنل ہیں ان سب کی امام کو ضرورت، ضرورت محتاج کے معنوں میں نہیں، حکومت چلانے کے. تو آج امام زمانہ کا انتظار محبت، وہ چیک کرتے رہیے کم ہوئی کہ نہیں ہوئی، جیسا کہ میں نے کہا کہ اس کا ایک پیمانہ ایام عزا، محبت ہوگی تو آنکھ میں آنسو آئیں گے، محبت ہوگی تو ہاتھ سینے پہ پڑے گا، محبت ہوگی تو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، آدمی خود ماتم کرے گا. اور اطاعت، وہ بھی شروع میں بھی ایک آج بات ہو گئی کہ روز چیک کرتے رہی. اور تیاری کا مطلب ہے اپنی صلاحیت. اب اپنی سے مطلب یہ ہے کہ آپ لوگ تو خیر بہت بڑے ہو گئے، لیکن آپ کے بچے ان کو
صرف لفظ صرف یاد رکھیے گا, نمازی نہیں بنائیں, وہ تو بنا نہیں ہے, لیکن ساتھ میں آپ, یہاں یہ ہوتا ہے کہ جب بچہ ذرا بڑا ہوتا ہے, کینیڈا کی بات نہیں کر رہا ہوں, مجھے معلوم ہی نہیں, لیکن انڈیا میں میں نے بہت دیکھا, بھائی کمائی چاہیے, ابھی وہ میٹرک پاس کیا اور اس کو لگا دیا انہوں نے کسی کام کے اوپر کہ گھر میں پیسے آنے چاہیے. اور یہ یورپ میں بہت ہو چکا ہے. مولانا محترم سے پوچھیں, اب میں تو ان کے علم و تقوی کی وجہ سے حجت الاسلام مولانا فرزدق صاحب, لیکن جو ان کے بزرگوں سے رشتہ ہے تو فرزدق میاں سے پوچھیے کہ انگلینڈ میں 60s میں جو لوگ گئے پیسے کمانے کے چکر میں نسلیں تباہ ہو گئیں, دو تین شہر تو نام بھی نہیں لینا چاہتا, وہ نہیں, یہاں آئیے, یہ سمجھ کے آئیے کہ اب یہاں کے ذریعے سے آپ امام کی خدمت کریں گے, اپنے بچوں کو بہترین تعلیم دلوائی, لیکن دین پر کمپرومائز کیے بغیر. یہ جملے کی کل تھوڑی سی وضاحت ہوگی. اور اپنے بچوں کو بہترین پروفیشنل بنائیے کہ یہی حکومت امام زمانہ کا سیٹ اپ, یہ تیاری ہے جو امام کو ہم سے اور آپ سے چاہیے. لیکن اس کو میں ملا رہا ہوں وہاں سے کہ 28 رجب کو جب مدینے سے چلے تو اصغر کو بھی یہ کہہ کر اپنے ساتھ لے چلے کہ وہاں ضرورت ہے کربلا میں تیری. تو امام کو مختلف قسم کے مردوں کی, عورتوں کی, بچوں کی, جوانوں کی, بوڑھوں کی, سب کی صلاحیتوں کی ضرورت. اس کو جتنا آپ اپ ڈیٹ رکھیں اور زمانے کے اعتبار سے رکھیں, وہ امام کی ایک بہت بڑی خدمت ہے, وہ امام کے لیے ایک بہت بڑی تیاری. دیکھیے میں بالکل آج میں ذرا سی الٹی بات کہہ گیا, امام زمانہ کی تیاری ہے کہ سب حجاب کر لیں, سب داڑھیاں رکھ لیں, سب نمازی بن جائیں, سب روزے دار, وہ سب ضروری ہے, لیکن وہیں پہ رکیے نہیں. جب وہاں یہ کہا گیا, عبداللہ ابن عباس کا جملہ, جو کہ اب یہ مصائب کی بڑی راتیں ختم ہو گئی, 2 منٹ کے مصائب بھی آج کافی, جب یہ کہا گیا کہ اصغر بیٹا میں تجھے نہیں لے جاتا, روایت آپ نے ابھی 2 دن پہلے سنی ہے, ریپیٹ نہیں کر رہا, تجھے تیری ضرورت ہے وہاں پہ. اور جب پہلی مجلس اس عشرے کی بھی, ویسے تو میں ہر دفعہ لیکن اس عشرے کی, جب عبداللہ ابن عباس نے آ کے کہا, یہ پہلی مجلس میں میں نے پڑھا تھا جہاں مدینے سے رخصتی کے مصائب آئے تھے, کہ مولا کیا اگر آپ کو جانا ہی ہے کربلا تو کم از کم عورتوں کو یہاں چھوڑ کے جائیے. عبداللہ ابن عباس علی کی خلافت کے زمانے میں کوفے کے پورا زمانہ دیکھا ہوا, بلکہ ابھی آپ نے سنا کہ بصرہ جیسے شریر شہر کا گورنر بھی ان کو بنایا تھا, اور ٹف ٹائم انہوں نے دیکھا ہے اس زمانے کے عراق میں جو لوگ تھے. تو کہا مولا آپ عورتوں کو لے کے نہ جائیے. اور حسین کا جواب بھی آپ کو یاد ہے, ساری زندگی آپ نے مجلسوں میں سنا, میں نے کون سا آپ کو سنایا, کیا ابن عباس جو جہاد میں کر رہا ہوں اس میں ان سب کی مجھے ضرورت. تو ہر ایک کی صلاحیت امام کو چاہیے. 3 بار یہ جملہ میں نے اب کہہ دیا تو آج کے لیے کافی ہے, کل تھوڑی سی اس سلسلے کی آخری باتیں, محبت, اطاعت اور صلاحیت, یہ 3 چیزیں ہیں حکومت امام زمانہ کی سٹیزن شپ لینے کے لیے, چاہے مرد ہو چاہے عورت, مجھے اس جہاد میں ان کی ضرورت. اور یہی وجہ کہ جہاں عاشورے کو حسین کا جہاد شروع ہوا, وہ حسین نے وہ جملہ کہہ کر زینب کو ایک نئی زندگی دی کہ زینب اب یہ جہاد کو تمہیں مکمل کرنا ہے, اب قافلے کی قیادت تمہارے حوالے, اب یہاں سے وہ حصہ شروع ہو رہا. اور 11 محرم کا دن آ گیا. تاریخ کی مختلف روایتوں میں پڑے بغیر 11 محرم کا دن آ گیا. آج عمر سعد کو اس قافلے کو کوفہ لے جانا, چنانچہ قافلے کی تیاری کی جا رہی, بغیر محمل و اماری کے سواریاں لائی گئی ہیں بیویوں کے لیے. جو دوسری مجلس کے میرے مصائب تھے اس کو ریپیٹ نہیں کر رہا ہوں, صرف اس سے ربط ملاتے ہوئے, کوئی سوار کرنے والا نہیں, ہر بیوی کے وارث کا لاشا جلتی ریتی پہ پڑا ہے, وہ اپنے وارث کے لاشے کو دیکھ کے فریاد کر رہی ہے. لیکن زینب نے ہر ایک کو سوار کرایا, آخر میں زینب کی باری آئی, ہتکڑی اور بیڑی سنبھال کے میرا چوتھا امام آگے بڑھا, وہ بھی اما میں آپ کو میں سوار کراؤں. اور اس وقت یہ قافلہ چلنے والا تھا جب ایک مرتبہ عمر سعد کے سامنے ایک مسئلہ آ گیا, اور وہ مسئلہ آ گیا
कि हमारे साथ ने कहा इस काफिले को इस तरह ले चल, ये तो बीबियों को सवारियों पे बिठा दिया गया, अब इनके आगे नोके नैजा पर शहीदों के कटे हुए सरों को आवेदा करना है, और उसके बाद आगे आगे शहीदों के कटे सर, पीछे पीछे सैदानियों की सवारी। अब मसाला ये आ गया कि उमर साद से आके उसके सिपाहियों ने कंप्लेन की, क्या उमर साद, दो जुमले हैं ये, यानी दो छोटे छोटे मसाले, छोटे तो नहीं, कयामत है कयामत। पहली कंप्लेन ये की गई, क्या उमर साद एक सर ऐसा है जो नोके नजा पर रुक ही नहीं रहा, 11 मुहर्रम का काफिला चल रहा और एक कटा सर ऐसा है, तीन मर्तबा कोशिश की गई उसे नोके नैजा पर आवेदा करने के, तीनों बार वो नोके नैजा से जमीन करबला पे आके गिर गया। उमर साद ने कहा कि हमें कूफे जल्दी पहुंचना है, इब्ने ज़ियाद के दरबार में हाजिरी देके इनाम लेना है, अब वक्त नहीं है, ऐ खुली ऐसा करके तू अपने घोड़े की गर्दन में ये सर बांध ले। ये वो वाहिद सर था जो नोके नैजा पे नहीं गया, खुली के घोड़े की गर्दन में बंधा। और जब ये काफिला चला तो खाली कूफे तक नहीं, शाम तक ये इसी तरह से चलता रहा, मुल्क के शाम तक। और खुली का घोड़ा रास्ते में जब कभी सर झुका के दौड़ता था तो एक कटा सर पूरे रास्ते जमीन से टकराता हुआ जाता था। बादे वाकया करबला मदीने में किसी ने पूछा था मौला सज्जाद तो ये आखिर कौन सा कटा सर था, मौला ने सर झुका के कहा ये मेरे चचा अबुल फजल अब्बास का कटा सर था। रावी ने कहा तो मौला अब्बास का सर नोके नैजा पे ठहरा क्यों नहीं, हाँ अब आका सज्जाद की आंखों से आंसू जारी हुए, कहा तुझे क्या पता मेरा चचा कितना गैरतमंद था जिसने घर के सहन में अपनी बहनों को कभी खुले सर न देखा। अरे वो मंजर कैसे देखता कि बाजार हैं और दरबार हैं और बलवाए आम और नामहरमों का मजमा है और सबकी निगाहें ज़ैनब और कुलसूम के खुले सर पर। और दूसरा मसला क्या था, बहुत मुख्तसर, रियाज़ुल क़ुद्स की दूसरी जिल्द में ये रिवायत मौजूद है। और दूसरा मसला ये था, क्या है हमारे साथ एक सर नजर नहीं आ रहा, और जब पूछा गया किसका सर है पता चला शशमाहे अली असगर का सर। जनाबे अली असगर इस वक्त कहां दफन है, दो कौल, बाज़ उलमा कहते हैं कि आका हुसैन के पांती अली अकबर के साथ हैं, बाज़ कहते नहीं आका की जरी में हुसैन के सीने से असगर को चश्मा करके दफन किया गया। दोनों रिवायतों का खुलासा है कि असगर हुसैन के साथ, मगर जब ये मक्तल में लिखा कि हुसैन ने तो असगर को टीले के पीछे ले जाके दफन किया तो फिर असगर यहां कैसे आ गए, जरी में कैसे पहुंच गए, तो शायद इस रिवायत की वजह से। और वो ये कि उमर साद ने कहा कि असगर का सर नहीं, देखो असगर का लाशा किधर, कब वो असगर का लाशा ही तो नहीं मिल रहा। उमर साद ने सिपाहियों से पूछा ये लाशा कहां गया, कहा कि अक्सर तो वही सिपाही थे जो मुंह फेर के रो रहे, कहा कि उस वक्त तो हम अपने अपने होशो हवास में न थे। कुछ सिपाहियों ने कहा हाँ हमने देखा था, हुसैन ने यह लाशा उठाया, करबला के मैदान में चले, एक टीले के पीछे गए, थोड़ी देर के बाद बाहर वापस आए तो खाली हाथ थे, ऐसा लग रहा है कि टीले के पीछे कहीं पे यह लाशा दफन करके आए। अब सहरा में डेजर्ट में कोई निशानी नहीं होती है, कहां दफन करके आए, कहां ढूंढा जाएगा। देखे ये शिमर है, एक मर्तबा कहता है अच्छा इतनी सी बात है, ये लाशा मैं ढूंढ के लाता हूं, और वो टीले के पीछे सिपाहियों के साथ गया, मगर लाशा कैसे ढूंढा, हाथ में एक नैजा लेके चला, जगह जगह ये नैजा जमीन में गाड़ता, ये नैजा निकालता, ये नैजा गाड़ता, ये नैजा निकालता है। अब जो ये नैजा जमीन में गाड़ के निकाला तो नोके नैजा पर शशमाहे का नन्ना सा लाशा मुअल्लक नजर आया। शिमर ने एक हाथ में इस लाशे को पकड़ा, दूसरे हाथ खंजर निकाला, ये खंजर असगर के गले की जानिब चला, दर खेमा पर ज़ैनब सकीना खड़ी ये मंजर देख रही है, वहीं से आवाज देती है फूफी अम्मा जरा आके देखना, करबला में हर एक एक मर्तबा मारा गया, हाय मेरा भैया असगर दोबारा मारा जा रहा, हर मौला के तीर से भी मारा गया, शिमर के खंजर से भी मारा गया।
اجرکم اللہ پروردگارہ علی اصغر کے اس خون ناحق کا واسطہ آسمان قبول نہیں کر رہا, زمین تھرا رہی ہے, اصغر کے مصائب پہ رونے والے ان مومنین اور مومنات کو, ان کی اولادوں کو, ان کے گھروں کو, ان کے گھر والوں کو, ان کی روزی کے ذرائع کو ہر آفت و پریشانی سے محفوظ فرما. لیکن جس اسلام کے لیے حسین نے اصغر بھی قربان کر دیا, اگر اس دین کو ضرورت ہو تو ہمیں بھی اسی طرح سے اپنی قربانیاں دینے کا جذبہ عطا فرما. آج بھی دنیا میں جہاں جہاں مظلوم شیعہ نے حیدر کرار اور مستضعفین جہاں مسلمان ظالموں کے ظلم کا نشانہ بن رہے, ان کی مال, جان, عزت, آبرو اور ناموس کی حفاظت فرما. خداوندہ جس طرح اس دنیا میں بھی تو نے یزید اور یزید کے ساتھیوں کو اپنے انتقام کا مزہ چکھایا, آج بھی دنیا میں جتنے ظالم ہیں ان کو نیست و نابود فرما. مجلس میں موجود مومنین اور مومنات کے خاندان کے تمام مرحومین کی مغفرت فرما. ہمارے بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما. ہر اس مومن کو جو پریشانی میں ہے, لیکن خاص طور پر جو مومن اور مومنہ صفِ عزا پہ بیٹھے ہیں ان کی کوئی پریشانی ہے, مشکل کشائے کائنات اور اس مشکل کشائے کائنات کے اس مظلوم پوتے اصغر کا واسطہ, صاحبان ایمان کی یہ ساری پریشانیاں دور فرما. ہم سب کو سیرت اہل بیت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. انقلاب اسلامی ایران اور ہمارے تمام علماء مراجع, خصوصاً رہبر آغائے خامنائی اور مرجع جہان تشیع آیت اللہ سیستانی کے سائے کو ہمارے سروں پہ قائم و دائم فرما, اور ان مظالم کے انتقام کے لیے اپنی آخری حجت امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. ماتم حسین.